بھٹکے ہوئے آہو کو پھر سوئے حرم لے چل، اس شہر کے خوگر کو پھر اس وقت سہرا دے یا رب. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اجیب دعوة الداعی اذا دعان. صدق اللہ العظیم و صدق رسوله النبی الکریم الامین. ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رحمۃ للعالمین وعلى آلك وأصحابك يا أول النبيين ويا آخر النبيين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقاسم. محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الاقوال والكلم، محمد ذكره روح لانفسنا، محمد شكره فرد على الامم. رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلالہ و عم نوالہ و اتم برہانہ و اعظم شانہ و جل ذکرہ و عز اسمہ کی حمد و ثنا، اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے کساں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ و اصحابہ و بارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب ذو الجلال کے فضل اور توفیق سے شب براءت کے منور لمحات میں تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تحریک صراط مستقیم کے زیر اہتمام حضرت سید محمد جلال الدین ریسرچ سینٹر کے اندر اس عظیم الشان اجتماع میں ہمیں شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. پوری دنیا میں جتنے بھی ناظرین، سامعین اور یہاں پہ موجود حاضرین ہیں، رب ذو الجلال ان مقدس لمحات میں سب کی بخشش فرمائے اور اللہ تعالی امت مسلمہ کو موجودہ وبا سے اور ان آزمائش کے حالات سے نجات عطا فرمائے. خالق کائنات جل جلالہ نے امت مسلمہ کو جو خصوصی تحائف عطا کیے ہیں، شب براءت ان میں سے ایک اہم تحفہ ہے. انسان گناہوں سے چھٹکارا چاہتا ہے، انسان بیماریوں سے چھٹکارا چاہتا ہے، انسان ناجائز اور جھوٹے مقدمات سے چھٹکارا چاہتا ہے، انسان جہالت کے مرض اور جہالت کے روگ سے چھٹکارا چاہتا ہے، انسان مختلف قسم کی وباؤں، بلاؤں اور مصیبتوں سے چھٹکارا چاہتا ہے،
یہ ہر انسان کی ڈیمانڈ ہے کہ وہ غموں سے آزاد ہو، اسے غموں سے رہائی ملے۔ کوئی کٹیا میں بیٹھا ہے یا کوئی کاشانے میں بیٹھا ہے، عوام میں سے ہے یا کوئی حکمران ہے، ہر ایک کو گمبھیر صورتحال آزمائشوں سے، بلاؤں، وباؤں، امتحانوں اور مختلف قسم کی کوفتوں، صدموں سے اسے رہائی مطلوب ہوتی ہے۔ رب ذوالجلال نے اس امت کو ایک خصوصی موقع عطا کیا ہے جس کا نام ہی شب رہائی ہے، شب براءت ہے، چھٹکارے کی رات، گناہوں کی عادت سے چھٹکارے کی رات۔ جو پکی توبہ کر لے گا، گناہوں کے بوجھ سے چھٹکارے کی رات، جو رب ذوالجلال سے استغفار کرے گا، بخشش چاہے گا، بیماریوں سے چھٹکارے کی رات، جسے شفا مطلوب ہے، مختلف قسم کی آزمائشوں سے چھٹکارے کی رات، انسان کے جو مصائب اور مشکلات ہیں ان سے چھٹکارے کی رات، یعنی اتنا سنہری موقع خالق کائنات جل جلالہ نے اس امت کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کی بنیاد پر عطا فرمایا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ رب ذوالجلال حی قیوم ہے، سمیع بصیر ہے، قریب مجیب ہے، اور جو بھی جہاں بھی اس کو پکارتا ہے خالق کائنات جل جلالہ سنتا ہے، قبول فرماتا ہے۔ لیکن ایک یہ ہے کہ رب ذوالجلال نے اپنی طرف سے اس امت کے لیے خصوصی طور پر ایک موقع ہی اس کام کے لیے بنایا ہے، اور اپنی طرف سے اعلان کروایا ہے کہ جس نے جو کچھ مانگنا ہے، جس سے، جس غم سے، جس بیماری سے، جس گناہ سے اسے رہائی مطلوب ہے، یہ خصوصی موقع ہے کہ وہ اپنی حاجت پیش کرے اور رب ذوالجلال کی طرف سے اس کی حاجت پوری کر دی جائے اور گناہوں کو معاف کر دیا جائے۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلہ میں رب ذوالجلال کی طرف سے امت مسلمہ کے لیے جو خصوصی انعام ہے اس کی وضاحت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ جو حدیث شریف کتب حدیث میں صحاح ستہ کے اندر موجود ہے، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، اذا کان لیلۃ النصف من شعبان فقوموا لیلتہا وصوموا یومہا، کہ جب شعبان کی نصف کی رات آئے، جو آج کی رات ہے، نصف شعبان، یہ اس رات کے ناموں میں سے ایک نام ہے، اور محدثین نے حدیث کی درجنوں کتابوں میں اسی نام سے اس حدیث کا باب قائم کیا ہے، لیلۃ النصف من شعبان، اور اس کے فضائل بیان کیے۔ آج جن لوگوں کو اس رات کے احیاء پر اعتراض ہے، انہیں سوچنا چاہیے کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی کتابوں کے اندر ساری صدیوں میں محدثین ان احادیث کو باقاعدہ ایک باب کی شکل میں ذکر کرتے آئے، اور امت مسلمہ کے اندر یہ تہوار، عبادت، ذکر،
تلاوت، نوافل، فکر کے لحاظ سے اور خصوصی طور پر دعاؤں کے لحاظ سے نسل در نسل متواتر اور متوارث رہا ہے، اور ایسے لوگوں کی حماقتوں کی بنیاد پر ہی میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج اس سال کی جو شب برات جس حالت میں گزر رہی ہے وہ ان لوگوں کی ناشکری کی وجہ سے، جو کہ جب نعمت کی ناشکری ہوتی ہے تو اللہ نعمت کو چھین لیتا ہے، تو کتنا کھلا موقع تھا، ہر سال مسجدیں کھلی ہوتی تھیں، رات بھر ان میں اللہ کی یاد کی جاتی تھی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام پڑھا جاتا تھا، اجتماعیت کے ساتھ اس رات کے احیاء یعنی شب بیداری کا اہتمام ہوتا تھا، لیکن جو ہی شعبان کا مہینہ شروع ہوتا تھا تو ان لوگوں کی طرف سے فتویٰ بازی کا شغل شروع ہو جاتا تھا، اور آج ان کی اس حرکت کا خمیازہ دوسروں کو بھی بھگتنا پڑ رہا ہے، اگرچہ اس میں اور بھی کئی عوامل ہیں جس صورتحال کا آج ہمیں سامنا ہے، لیکن ایک حصہ ان لوگوں کا بھی ہے کہ جنہوں نے اس نعمت کی قدر نہیں کی اور اس پر تان کیا، اور آج وہ نعمت محدود ہو گئی، یعنی پہلے ان کے فتووں کا زور ہوتا تھا کہ اس رات کو مسجدیں بند ہونی چاہیے، اس رات کو اہتمام نہیں ہونا چاہیے، اس رات کو رش ہوتا ہے، وہ نیت اور عمدن نیت کے ساتھ وہ اپنی مسجدوں کی لائٹیں بند کر دیتے تھے کہ پتہ چلے کہ یہ وہابیوں کی مسجد ہے، سنیوں کی نہیں، کیونکہ اگر لائٹیں جل رہی ہوں گی تو پتہ چلے گا کہ یہ اہل سنت کی مسجد، اب دیکھو ان کی بدعملی کی نحوست کیسی پڑی کہ اب ملک بھر میں لاکھوں مسجدیں آج بند پڑی ہیں، اور یہ کوئی چھوٹا وبال نہیں، یہ امت مسلمہ کی تاریخ کے اندر بہت بڑی آزمائش کی گھڑی ہے، یعنی آج جو شب برات گزر رہی ہے یہ زندہ لوگوں کو جو اس وقت موجود ہیں اپنی پوری زندگی میں یہ شب برات انہیں ایک سانحہ کی شکل میں یاد رہے گی، ایک غم، اور اس کے لحاظ سے مایوسی کہ جن حالات میں یہ رات اس انداز میں بسر کی جا رہی، اگرچہ حکمرانوں کا اپنا حصہ ہے ان نادانوں کا کہ انہوں نے یہ رات جو خصوصی طور پر ہے ہی شب شفا اور شب طلب شفا، اس رات انہوں نے جو اجتماعی طور پر طلب شفا کی محافل تھیں ان کو بھی مستثنا نہیں کیا، جبکہ ہم نے اس سلسلہ میں بھی پرزور مطالبہ بھی کیا تھا، اور پرنٹ میڈیا میں ہمارا وہ پیغام مختلف اخبارات میں نشر بھی ہوا، لیکن اس کے باوجود آج کی شب برات یہ ایک منفرد، یعنی اس لحاظ سے منفرد کہ اس میں جو پابندیاں لگائی گئی ہیں یہ ایک صدمہ دلوں میں چھوڑتے ہوئے رخصت ہو رہی ہے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب نصف شعبان کی رات آئے، شب براءت، تو یہ ذہن میں رکھیں، ایک ہے لفظ بارات اور ایک ہے براءت، براءت عربی زبان کا لفظ ہے جسے وقف کریں گے تو براء بن جائے گا، اور بارات وہ اردو کا اور پنجابی کا لفظ ہے، وہ بارات یعنی جو دولہے کی بارات ہوتی ہے وہ علیحدہ لفظ ہے، اس کا اس لفظ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، یہ ہے براءت، اس کو لیلۃ البراءت کہیں یا شب براءت کہیں یا لیلۃ النصف من شعبان کہیں یا لیلۃ الرحمہ کہیں یا لیلہ مبارکہ کہیں یا لیلۃ الشفا کہیں، یہ سارے نام مختلف ویوز سے اسلامی لٹریچر میں اس رات کے موجود ہیں۔ تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فقوم لیلتہا،
اس رات کو قیام کرو. تو اس بنیاد پر لائیو جو لوگ سن رہے ہیں اس رات کا کچھ حصہ ضرور حالت قیام میں گزاریں، یعنی نوافل کی ادائیگی کی شکل میں نوافل ادا کریں. وَسُومُ يَوْمَهَا، دوسری حدیث میں سُومُ نَهَارَهَا، کہ اس کے بعد جو دن آ رہا ہے اس دن کا روزہ رکھیں، رات قیام کریں اور اگلے دن کا روزہ رکھیں. فَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى يَقُول، اب اگلا حصہ اس کا وہ حدیث قدسی ہے، پہلا حصہ حدیث نبوی ہے کہ جب یہ رات آتی ہے تو رب ذوالجلال کی طرف سے چند اعلانات کیے جاتے ہیں. دوسری حدیث شریف میں ان اعلانات کے لحاظ سے یہ ذکر ہے کہ رب ذوالجلال مغرب کے وقت بھی جو ہی سورج غروب ہوتا ہے 14 شعبان کا، تو اللہ آسمان دنیا پر تجلی فرماتا ہے. آسمان دنیا یہ یعنی ہمیں جو نظر آنے والا آسمان ہے، چونکہ اللہ تعالیٰ چڑھنے اترنے سے پاک ہے، چڑھنا اترنا یہ جسم کے عوارض میں سے ہے اور اللہ جسم سے پاک ہے. تو خالق کائنات جل جلالہ خصوصی تجلی فرماتا ہے آسمان دنیا پر، اور طلوع صبح صادق تک مسلسل اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز آتی رہتی ہے، اگرچہ ہم نہیں سنتے لیکن دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، کانے لالے کرامت پہ لاکھوں سلام. ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں پر اپنے کانوں سے زیادہ اعتماد ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ جو اعلان کرتا ہے سرکار نے اپنے لفظوں میں امت کو وہ سنا دیے، تاکہ قیامت تک امت اگرچہ خود نہیں سن پائے گی مگر انہیں پتہ تو ہو کہ رب فرما کیا رہا ہے، اور اگر سرکار نہ سنتے یا آگے نہ بیان کرتے تو پھر اس رات میں امت مسلمہ کو اتنی دلچسپی پیدا نہ ہوتی یا اس کا قیمتی ہونا انہیں اتنا معلوم نہ ہوتا جتنا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان فرمانے کی وجہ سے اس کی قدر ہمیں معلوم ہوتی ہے. تو آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ غروب آفتاب کے بعد ہی خالق کائنات جل جلالہ کی طرف سے اعلانات ہوتے ہیں. پہلا اعلان کیا ہے؟ هل من مستغفر فاغفر له، کیا ہے کوئی ایسا شخص جسے بخشش درکار ہو اور میں اس کے گناہ بخش دوں، جبکہ ہر ایک ہی چاہتا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ ہر ایک اہتمام نہیں کرتا. اب کتنے ہیں جو اب سو چکے ہوں گے، کتنے ہیں جو گپیں لگا رہے ہوں گے، کتنے ہیں جو دیگر مصروفیات میں ہوں گے، اور ادھر رب ذوالجلال کی طرف سے مسلسل اعلان ہے. ایک حدیث میں الا من مستغفر، دوسری میں هل من مستغفر. استغفار یعنی بخشش مانگنا، کہ رب ذوالجلال فرماتا ہے کیا ہے کوئی ایسا کہ جو گناہوں کی بخشش چاہتا ہو، فاغفر لہ، کہ میں اس کے گناہوں کو بخش دوں. پھر یہ اعلان ہوتا ہے هل من مسترزق فارزقہ، ہے کوئی ایسا کہ جسے رزق میں فراخی چاہیے، رزق کی کثرت چاہیے ہو، خوشحالی چاہیے ہو، تو میں اس کے رزق میں اضافہ کر دوں. یعنی اضافہ رزق کی رات ہے جس میں وہ ذات کے جس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں، وہ ذات کہتی ہے تمہیں چاہیے اضافہ تو میں اضافہ کر دوں. یعنی رب ذوالجلال کی طرف سے مسلسل یہ اعلان کیا جاتا ہے. اور ایسے ہی جو موجودہ حالات میں خصوصی دعا ہے، الا من مبتلا فاعافیہ، ہے کوئی ایسا جو آفت میں مبتلا ہو،
جو وبا میں مبتلا ہو، جو بلاؤں میں گرا ہوا ہو، جو بیماری میں مبتلا ہو، ہے کوئی ایسا وہ مجھے کہے تو میں اس کو بیماری سے نجات دے دوں. یعنی یہ جو میں نے کہا کہ لیلۃ الشفا ہے، کہ جس میں وہ احکم الحاکمین، جس کی امر کن کے سامنے ساری کائنات جھکی ہوئی ہے، آج ٹیکنالوجی کی ساری چھلانگیں ایک وائرس کے سامنے رک گئی ہیں، آج میڈیکل سائنس کی نبض ایک وائرس کے سامنے تھم گئی ہے، آج امریکہ جیسے فرعونوں کی گردن ایک وائرس کے سامنے جھک گئی ہے، تو جس رب کی ایک جرثومے کے سامنے کوئی اکڑ نہیں سکتا، اس کے امر کن کے سامنے کون اکڑ سکتا ہے؟ تو وہ اللہ فرماتا ہے کہ تمہیں چاہیے عافیت، صحت، شفا، تم بولو تو صحیح، مجھے کہو تو صحیح. یعنی باقی کسی سے مانگیں، زیادہ مانگیں، بار بار مانگیں، وہ اکتا جائے گا، اور اللہ سے جو نہ مانگے رب اس پہ ناراض ہوتا ہے. یعنی رب کو پتا ہے کہ کسی کو کیا چاہیے اور مانگے بغیر بھی دے دیتا ہے، لیکن اسے پسند ہے کہ میرا بندہ مجھ سے مانگے، وہ اپنی حاجت زبان پہ لائے، وہ مجھ سے سوال کرے. کیونکہ اس رات میں حل من سائل فاعطیہ، ہے کوئی ایسا جو میرا منگتا ہو، میرے در کا سوالی ہو، تو میں اس کو عطا کر دوں، میں اس کی جھولی بھر دوں. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الا قضا الا قضا، یعنی جس طرح ہم بات کرتے ہوئے چند مثالیں ذکر کر کے آگے وغیرہ وغیرہ کہہ دیتے ہیں، تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ اعلانات کوئی تین چار قسم کے نہیں، یہ کئی قسم کے ہیں. یعنی اس رب کو پتا ہے کہ میں نے جو بندہ پیدا کیا اس کی حاجتیں کیا ہیں، اسے کیا کچھ درکار ہے، یہ کیا کیا مانگ سکتا ہے، اس نے سب کا بندوبست کیا ہوا ہے. ایسا نہیں کہ یہ کوئی سوال موضوع سے ہٹ کر کر دے گا اور اس کے پاس وہ نہیں ہوگا دینے کے لیے. یعنی یہ جو بھی مانگے گا اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں، جو کہ بندے کی حیثیت کے مطابق ہو، کہ بندے کو وہ چیز دی جا سکتی ہے. تو رب ذوالجلال ہر طرح کا اعلان کرتا ہے، اور یہ اعلان غروب سے لے کر مسلسل، یعنی ساری رات خالق کائنات جل جلالہ کی طرف سے کیے جاتے ہیں. تو اب آپ خود سوچیں کہ اس ملک کا کتنا خسارہ ہو رہا ہے آج کی رات. ایک تو لاک ڈاؤن سے ویسے ہی کتنے سال نہ جانے پیچھے چلا گیا، ہم دعا کرتے ہیں کہ پیچھے نہ جائے، اسے خوشحالی ملے، لیکن آج لاکھوں اجتماعات مرکد ہونے تھے اس ملک کے اندر چھوٹے بڑے، جو آج ہزاروں لاکھوں مساجد بند پڑی ہیں، اور رب کو پسند ہے میرے بندے مجھ سے مانگیں، اور پھر جب اجتماعی طور پر مانگتے ہیں تو اس میں یہ ہے کوئی ایک مانگ لے یا آمین کہہ دے، سب کی ہی بات پوری ہو جاتی ہے. ایک کی وجہ سے، یہ اجتماع کی برکت ہے کہ ایک کی وجہ سے ہی سب کو رب ذوالجلال جو ہے وہ عطا فرما دیتا. تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو بیان کیا، تو ہم یعنی ایک اپنا خسارہ ملک اور قوم کا یہ بھی سمجھ رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن اس موسم میں ہے کہ جس میں ایک شب برات بھی گزر رہی ہے، کہ اس شب برات میں اگلے پورے سال کا اہتمام کرنا تھا دعاؤں والوں نے. اللہ تو قادر مطلق ہے، اس نے نہ جانے کس کی قبول کر کے، کس کس کو، کس کس کی وجہ سے کتنے لاکھوں کروڑوں کو نواز دینا ہے، لیکن ظاہری طور پر بندوں نے جو اہتمام کرنا تھا اس میں یہ خلل لایا گیا کہ ایسی رات میں بھی. یعنی کچھ لوگوں کو تو یہ ہے نا کہ یقیناً وہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ کاروبار بند ہے، دہاڑی والے جو ہیں وہ بیچارے پریشان ہیں، اور بہت بڑا مسئلہ ہے، لیکن دینی نقطہ نظر سے یہ ہے کہ لاک ڈاؤن کے اندر شب برات کا حسین موقع
اس سے بھی بھرپور استفادہ نہ کیا جا سکا کہ جس نے پہلی زندگی کے گناہوں کو بخشوانا تھا اور اگلی زندگی کے لیے اللہ تعالیٰ سے خصوصی کوٹے منظور کروانے تھے، ایسے موقع پر بھی لوگوں کو محرومی کا سامنا کرنا پڑا۔ اور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں دعاؤں کا خصوصی طور پر ذکر کر کے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ رب کہتا ہے کوئی ایسا، ہے کوئی ایسا، ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے، کوئی رہ روے منزل ہی نہیں، یعنی ادھر سے یہ آواز آ رہی ہو مسلسل اور ادھر سے لوگ دروازے بند کر کے سو جائیں یا اپنے گپوں میں مصروف رہیں یا اسے عام راتوں جیسی ایک رات سمجھیں، تو اس پر یعنی کس قدر محرومی ہو سکتی ہے۔ اس بنیاد پر ہمیں اس رات کے احیاء، یعنی اس کا لغوی معنی زندہ رکھنا، مراد ہے شب بیداری کرنا، مختلف قسم کی عبادات میں اور ذکر اذکار میں، دعاؤں میں، نوافل میں اس رات کے لمحات کو گزارنا ہے۔ چونکہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ اس رات کو خالق کائنات جل جلالہ اس قدر راضی ہوتا ہے، فیغفر لأکثر من شعر بنی کلب۔ بنی کلب کی، یہ قبیلے کا نام ہے، ان کی بکریاں بہت زیادہ تھیں، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بکریوں بھیڑوں، اس قبیلے کی بھیڑوں بکریوں کے بالوں کی تعداد سے زیادہ لوگوں کو رب ذوالجلال اس رات کو جہنم سے نکال کے جنت عطا فرما دیتا۔ فیغفر لأکثر من شعر غنم کل۔ تو اس بنیاد پر ہمیں اس موقع سے بھرپور استفادہ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ پتہ نہیں کہ پھر زندگی میں یہ رات آئے گی یا نہیں آئے گی۔ حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ اس رات کی گفتگو میں فرماتے تھے کم من کفن مغسول و صاحبہ فی السوق مشغول، کتنے کفن ہیں جو اس رات کو دھوئے جا رہے ہیں لیکن جنہوں نے وہ کفن پہننے ہیں وہ بازاروں میں گپے لگا رہے ہیں۔ کم من قبر محفور و صاحبہ فی السرور مسرور، یعنی کتنے وہ لوگ ہیں کہ جن کی قبریں اس رات کھودی جا رہی ہیں، یعنی اگلی اس رات تک جن جن لوگوں نے فوت ہونا ان کی قبریں کھودی جا رہی ہیں، لسٹ ان کی معاذ اللہ تیار ہو گئی ہے، اور جنہوں نے ان قبروں میں جا بسنا ہے آج وہ اپنے محلات میں اور مختلف قسم کی عیاشیوں میں لہو و لعب میں مسرور ہیں، خوش ہو رہے ہیں، جشن منا رہے ہیں، اور حالانکہ ادھر تو ان کے جانے کے بارے میں فیصلے فرشتوں کو لکھوا دیے گئے ہیں۔ ایک تو ازل سے اللہ کے ہاں فیصلے لکھے ہوئے ہیں، لیکن اس رات جو متعلقہ فرشتے ہیں ان فرشتوں کو وہ رجسٹر دے دیے جاتے ہیں تاکہ وہ آگے جو امور انہوں نے نبھانے ہوتے ہیں۔ تو اس بنیاد پر یہ سوچنا ہے کہ یہ رات کتنی حساس رات ہے اور کس قدر اس کے لمحات کی ہمیں قدر و قیمت کرنی چاہیے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ رات ایسی مقدس رات ہے کہ جس کو خالق کائنات جل جلالہ نے امت مسلمہ کی قبولیت دعا والی راتوں میں سے شمار کیا ہے۔ حدیث شریف میں موجود ہے کہ پانچ راتیں جن میں دعائیں قبول کی جاتی ہیں ان میں سے خصوصی طور پر ایک رات شعبان کی پندرہویں رات ہے، جو کہ آج کی رات یعنی شب براءت کی رات ہے، شب براءت ہے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خمس لیال لا یرد فیہن الدعاء، پانچ
راتیں ہیں جن میں دعا کو رد نہیں کیا جاتا. فذکر منہن لیلۃ النصف من شعبان, اور ان میں رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے لیلۃ النصف من شعبان کا بھی ذکر فرمایا ہے. ایسے ہی ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کی قدر و قیمت کا ذکر کرتے ہوئے یہ الفاظ بھی ارشاد فرمائے جو کہ حدیث کی مختلف کتابوں کے اندر موجود ہیں, کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت رمضان کی آمد ہوتی تھی تو آپ یہ دعا مانگتے تھے, اللہم بارک لنا فی رجب, رجب سے سلسلہ شروع ہو جاتا تھا, اے اللہ رجب میں ہمیں برکت دے, و شعبان اور شعبان میں برکت دے, و بلغنا رمضان اور ہمیں رمضان تک پہنچا. تو یہ ایک مسلسل چین ہے. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو امت کی رہنمائی کی گئی. کعب احبار کہتے ہیں ان اللہ تعالی یبعث لیلۃ النصف من شعبان جبریل الی الجنہ, کہ رب ذوالجلال شعبان کی 15ویں رات کو شب براءت کو حضرت جبریل علیہ السلام کو جنت کی طرف بھیجتا ہے ایک پیغام دے کر. وہ پیغام کیا ہوتا ہے؟ فیأمرها, جبریل علیہ السلام جا کے جنت کو حکم دیتے ہیں, ان تتزین, کہ وہ زیب و زینت اختیار کرے. حالانکہ جنت ویسے ہی خوبصورت ہے لیکن اس رات خصوصی طور پر اسے یہ حکم دیا جاتا ہے. وَيَقُولُ إِنَّ اللَّهَ قَدْ آتَاكَ فِي لَيْلَتِكَ, کہ اے جنت آج کی رات میں اللہ نے بہت سے لوگوں کو جہنم سے بری کیا ہے اور تیرا مہمان بنایا ہے, تو خوش ہو کہ تیرے لیے اتنی بڑی تعداد مہمانوں کی تیار ہو گئی ہے. کتنی تعداد! اس کا تذکرہ لطائف المعارف کے اندر ابن رجب حنبلی کرتے ہیں کہ حضرت کعب احبار کہتے ہیں عدد النجوم السما, کہ جتنی آسمان کے ستاروں کی تعداد ہے, جتنی آسمان کے ستاروں کی تعداد ہے اتنے لوگ رب نے جہنم سے آزاد کر دیے ہیں اس رات کے اندر. یہ پیغام جبریل علیہ السلام جو ہیں وہ جنت کو پہنچاتے ہیں. اور اس کے ساتھ وہ عدد ایام دنیا, جتنے دنیا میں دنوں کی گنتی ہے اتنے اور, یعنی او نہیں درمیان میں کہ یا اتنے یا اتنے, اتنے بھی کہ جتنی تعداد آسمان کے ستاروں کی ہے پلس جتنی تعداد دنیا کے دنوں کی ہے, یعنی قیامت آنے تک جتنے دن گزریں گے, اور دن ہی نہیں ولیالیہا جتنی راتیں گزریں گی. وہ عدد ورق الشجر, اور جتنے کائنات میں مختلف صدیوں کے اندر سالوں کے اندر درختوں کے پتے ہیں اتنی تعداد. وزنۃ الجبال, اور پہاڑوں کے وزن کے مطابق. وعدد الرمال, اور ریت کے ذروں کے برابر. یعنی اس بنیاد پر خصوصیت سے اس رات کا اہتمام ہونا چاہیے کہ یہ جہنم سے آزادی کی رات ہے, اور اس قدر رب ذوالجلال کی طرف سے اتنی کثرت کے ساتھ اس رات کو جنت دی جاتی ہے اور جہنم سے برات کا اہتمام ہوتا ہے. اور یہ ان کے لیے جو اہل ایمان ہیں, کیونکہ جو کافر ہیں وہ تو جہنم سے نکل نہیں سکتے, اور نہ ہی ان کے لیے شب قدر ہے, نہ شب برات کی وجہ سے انہیں کوئی نجات ملے گی, اور نہ ہی ان کے لیے کوئی شفاعت کرے گا, نہ ہی کوئی شفاعت ان کے لحاظ سے قبول کی جائے گی. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے مواقع کے لحاظ سے
جو احکام امت مسلمہ کو عطا کیے ان میں سے اہم چیز دعا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، کہ محبوب جب میرے بندے تجھ سے میرا پوچھیں کہ میں کہاں ہوں تو بتا دو میں قریب ہوں، اجیب دعوت الداعی اذا دعان، تو میں دعا کرنے والے کی دعا کو قبول کرتا ہوں جب بھی وہ مجھ سے دعا کرے، یعنی جب بھی، اگرچہ شب برات نہ ہو، اگرچہ رات کا آخری پہر نہ ہو، جب بھی. اور اس میں پھر یہ خصوصی طور پر منتخب راتیں ہیں جن میں سے ایک رات آج کی رات ہے کہ جس کے لحاظ سے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعاؤں کی قبولیت کا خصوصی طور پر ذکر فرمایا. اب اس صورتحال کے اندر کرونا وائرس کے اس موسم کے اندر مسلمانوں کو شب براءت کے لمحات میسر ہیں، اور ہم جب سے یہ صورتحال بنی ہے اس میں فہوا یشفین مہم میں یہ بات واضح کرتے آ رہے ہیں کہ ہمارا اور دوسروں کا ہر لحاظ سے فرق ہے. ہاں وہ اگر کلمہ پڑھ جائیں تو پھر ہم ان کے لیے بھی انہیں بھی اپنے ساتھ شامل کریں، اور جب تک نہ پڑھیں تو ہم ان کو کلمہ پڑھنے کی دعوت دے رہے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ دور ہی رہیں، لیکن اگر وہ کلمہ پڑھتے ہیں تو اگلے بندوبست ہیں ہی سارے کلمے کے لحاظ سے. مسلمان کے لحاظ سے بیماری کی بھی اور نوعیت ہے اور شفا کی بھی اور نوعیت ہے. خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. مسلمان کے لحاظ سے جو اہتمام ہیں اس بنیاد پر یہ وائرس یا طاعون یا اس طرح کی جو وبائیں ہیں یا کوئی بھی مرض ہو، اس میں مومن کی پانچوں گھی میں ہیں، اس واسطے کہ اس کا رب حی قیوم ہے. ذالک بان اللہ مولا الذین آمنوا وان الکافرین لا مولا لہم. اللہ رب سارے جہانوں کا ہے مگر مولا صرف مسلمانوں کا ہے. ذالک بان اللہ مولا الذین آمنوا، 26 پارے میں ہے، اللہ فرماتا ہے کہ میں مولا صرف ایمان والوں کا ہوں. وان الکافرین لا مولا لہم، کافروں کا کوئی مولا نہیں ہے، رب سارے جہانوں کا ہے اور مولا صرف مسلمانوں کا ہے. تو مسلمانوں کے معاملات صحت مرض کے لحاظ سے یہ مختلف ہیں. اس واسطے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو طاعون ہے یہ پنشمنٹ ہے، عذاب ہے اوروں کے لیے. وَإِنَّهُ جَعَلَهُ اللَّهُ رَحْمَةً لِّلْمُؤْمِنِينَ، اللہ نے اس کو مومنین کے لیے رحمت بنا دیا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اب یہ میں اسی موضوع پر تھوڑی سی بات آگے بڑھا کے، کہ چونکہ آج مسلمانوں میں یہ ادھر دھیان ہی نہیں جا رہا کہ ہمارا رب سے رابطہ ہے، ہم اللہ والے ہیں، ہمیں کیا کوئی کر سکتا ہے، ہمیں نقصان کو کیسے دے سکتا ہے. ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اگر ساری کائنات ایک طرف ہو جائے کہ ہم نے اس مسلمان کو نقصان پہنچانا ہے، فرمایا تمہارے رب کے اذن کے بغیر سارے مل کے تجھے ذرہ بھر نقصان نہیں دے سکتے. تو ساری قوتیں، ساری فوجیں، سارے لشکر نہ دے سکیں تو ایک جرثومے کی کیا مجال ہے؟ تو مومن اس یقین کو کیوں نہیں رینیو کر رہا کہ ہمیں کیا ان آفتوں مصیبتوں سے ڈرنے کی ضرورت ہے، جب ہم اللہ والے ہیں، اللہ ہمارا ہے، اور صرف یہ ہے کہ ہم نے اس کا بن کے رہنا ہے، اور پھر کسی لحاظ سے کوئی پریشانی تو ان کو ہو جو رب کے باغی ہیں.
اب ان کی ٹیکنالوجی روزانہ وہاں پر وائرس جس انداز میں تباہی پھیر رہا ہے، ان کی ٹیکنالوجی بے بس ہے، گھٹنے ٹیک چکی ہے، اور اگر ان کی قسمت اچھی ہو تو آج بھی وحدہ لا شریک کا کلمہ پڑھ جائیں۔ تو ادھر امت مسلمہ کو، یعنی جو اکثریت آج ہم دیکھتے ہیں، اپنا یقین ایمان کہ ہم ہیں کون، ہماری حیثیت کیا ہے، غافل نہ ہو خودی سے کر اپنی پاسبانی، شاید کسی حرم کا ہے تو بھی آستانہ۔ عقیدہ تو بندے کا جھوٹا بھی ہو تو اس پر وہ ڈٹا رہتا ہے۔ اب وہ گائے پرست جو ہیں وہ کرونا کا علاج موت پی پی کے کر رہے ہیں، حالانکہ کوئی عقل والی بات ہے، گوبر کھا رہے ہیں، وہ جھوٹے ہیں، اپنے جھوٹے عقیدے کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں، اور ہمارا ان کا کوئی تقابل ہی نہیں بنتا۔ وہ 100% جھوٹے ہیں، ہم 100% سچے ہیں۔ وہ بتوں کے پجاری ہیں، ہم رب کی بندگی کرنے والے ہیں۔ تو اس طرح یعنی غیروں کے پیچھے لگ کے ہم بھول جائیں، ہمارے لیے یعنی اللہ کی طرف سے آزمائش مانگنی نہیں چاہیے، مگر آئی ہوئی آزمائش کے لحاظ سے، مثال کے طور پر عام بیماری ہے، عام بیماری کی شکل میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ جس وقت ایک مسلمان ما مرض مسلم الا وکل اللہ بہ ملکین من ملائکتہ لا یفارقانہ، کہ جو بندہ بھی، شرط یہ ہے کہ مسلمان ہو، جو مسلمان بھی بیمار ہو جائے، رب دو فرشتوں کی ڈیوٹی اس کے ساتھ لگا دیتا ہے۔ یعنی یہ اضافی کوٹا ہے، جو ویسے اللہ تعالیٰ کے فرشتے ہیں اور رب ذوالجلال کا ایک نظام ہے، وہ علیحدہ ہے۔ اگر اس میں بھی ہم توجہ کریں تو یہ جو آج دستانے اور ماسک اور اس پر بھروسہ کیے ہوئے ہیں، احتیاط تو ٹھیک ہے، مگر یوں اس پر لگے ہوئے ہیں، لہو معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ من امر اللہ، رب نے تو روزانہ فرشتوں کی ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے ہر بندے پر، اور ان کی وہ ڈیوٹیاں دن رات بدلتی ہیں۔ مولانا افضل صاحب کو بھی یقیناً اس بات کی طرف توجہ کرنی چاہیے کہ وہ ڈیوٹیاں ہیں ان کی، کانوں پر ڈیوٹی ہے فرشتوں کی، آنکھوں پر، ناک پر، یعنی اگر وہ فرشتے ڈیوٹی نہ دیں تو یہ آنکھ کا نہایت نرم و نازک شیشہ 10 منٹوں میں بھر جائے آلودگی سے، کیڑے مکوڑوں سے، اور بندے کو کچھ نظر ہی نہ آئے۔ یعنی دیکھو نا کہ حساس کتنی جگہ ہے، معمولی سا کوئی جالا وغیرہ جب بنتا ہے تو بندے کو نظر نہیں آتا، اور فضاؤں میں کتنے کیڑے ہیں، کیا کچھ ہے۔ تو رب نے فرشتوں کی ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے، یعنی بالعموم وہ تو کبھی کوئی حادثہ ہوتا ہے، کوئی کیڑا پڑ جائے، وہ فرشتے اگر ڈیوٹی نہ دیں تو ایک دن بھی بندے کا سلامتی سے نہ گزرے، وہ تو کبھی مہینے کے بعد یا سال کے بعد کوئی پڑ گیا ہو، ورنہ 10 منٹ بھی نہ گزرے، وہ فرشتے ڈیوٹی دیتے ہیں۔ یہ رب نے حفاظت رکھی ہوئی ہے، اور یہ سب کی، یعنی خواب وہ کلمہ پڑھتے ہیں یا نہیں پڑھتے، اور ایسے ہی کانوں کے سوراخ پر فرشتے پہرہ دیتے ہیں، ناک کے سوراخ پہ فرشتے پہرہ دیتے ہیں، ورنہ جو سو جائے اٹھے تو ناک ساڑی کیڑوں سے بھری ہوئی ہو، کان جو ہیں یہ چیونٹیوں سے بھرے ہوئے ہوں۔ تو اس کا یہ اہتمام مفت میں، اور اس کے علاوہ یہ ہیں یحفظونہ، وہ اترتے ہیں اور بندے کی حفاظت میں لگے رہتے ہیں، وہ کرامن کاتبین کے علاوہ فرشتے۔
اب یہ بندہ جب بیمار ہوتا ہے تو رب اضافی دو فرشتے بھیج دیتا ہے، وہ تو شفٹ وار آتے ہیں نماز عصر میں اور نماز فجر میں شفٹ تبدیل ہوتی ہے، یہ دو فرشتے جو ہیں یہ رب پکے ہی ساتھ بھیج دیتا ہے بیمار بندے کے ساتھ، لا یفارقان ہی، وہ دونوں ہی اس سے جدا نہیں ہوتے، حتی یقضی اللہ فی امرہ بإحدى الحسنین، جب تک دو باتوں میں سے ایک کا فیصلہ نہیں ہو جاتا، یعنی اللہ کے ہاں تو فیصلہ ہے، نفس الامر میں فیصلہ ہے لوگوں کے لحاظ سے، یعنی یا تو اس کو صحت مل جاتی ہے اس بیماری سے اور یا پھر اس کا وصال ہو جاتا، ان دونوں کاموں میں سے ایک کے ہونے تک وہ دونوں فرشتے ساتھ ہی رہتے ہیں۔ اب یہ بیمار بندے کا کوٹا ہے، مسلمان ہو تو پھر، کافر کا نہیں ہے، مسلمان کے لیے بیماری میں اضافی طور پر دو فرشتے مل گئے، اور ان کی کاروائی اتنی قیمتی ہے کہ کروڑوں امریکہ مل کے بھی ان میں سے کسی ایک فرشتے جیسا بھی بندوبست نہیں کر سکتے، یہ دونوں فرشتے ساتھ رہتے ہیں۔ جب کوئی تیمارداری کے لیے آتا ہے، اب حکم ہے مسلمانوں کو کوئی بیمار ہو جائے تو عیادت کرو، یہ نہیں کہ تجھے جراثیم لگ جائیں گے دور رہو، جیسے آج یہ ہے کہ کرونے والا مر جائے گا تو منہ بھی نہ دیکھو، غسل بھی نہ دو، جنازہ بھی نہ پڑھو، نہیں، شریعت نے یہ کہا کہ تم اس کی عیادت کرنے جاؤ، اور ابھی وہ طریقہ بھی میں آگے بتاتا ہوں کہ عیادت کس طرح کرو، یعنی جس کے اندر یہ ہے کہ فزیکل کنٹیکٹ ہونا چاہیے، آج تو یہ ہے نا کہ لوگ یوں سلام سے بھی دستبردار ہو گئے ہیں، کہیں معاذ اللہ اسلام سے ہی نہ ہو جائیں کہ دور سے ہی ہاتھ کھڑے کر رہے ہیں۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جا کے تم نے اس کے ماتھے پہ ہاتھ رکھنا ہے، فزیکل کنٹیکٹ سے تم نے اس کی عیادت کرنی ہے، یہ حدیث میں آگے تفصیل سے بیان کرتا ہوں۔ اب عیادت کرنے والا بیمار کے پاس آ گیا، عیادت کرنے آنے والا بھی مسلمان ہے، جو بیمار ہے وہ بھی مسلمان ہے، تو وہ آ کے پوچھتا ہے کیف تجدک، بتاؤ حال کیسا ہے، یہی پوچھتے ہیں نا، کیف تجدک، عربی زبان میں کیف تجدک، بتاؤ حال کیسا ہے، تم اپنے آپ کو کیسا محسوس کر رہے ہو؟ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، یعنی یہ طریقہ بھی بتایا کہ کوئی حال پوچھے تو بتانا آگے کیسے ہے، یہ نہیں کہنا میں مر گیا ہوں میرا تو کوئی حال نہیں ہے، میں تو یہ ہو گیا ہوں، میں تو وہ ہو گیا ہوں، تم اگرچہ بہت زیادہ ہی تکلیف میں ہو، لیکن جب وہ پوچھے کہ کئی فتح جیدوں کا تمہارا حال کیسا ہے، تم نے کہنا ہے آجدونی واللہ بخیر، خدا کی قسم میں تو بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، یعنی ڈاکٹر کو تو اپنی بیماری بتانی ہے لیکن عیادت کرنے والا جو ہے اس کو یہ کہنا ہے کہ مجھے کچھ بھی نہیں، میں تو ٹھیک ٹھاک ہوں، الحمدللہ ساتھ یہ کہنا ہے۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اب ان فرشتوں کی کاروائی شروع ہو جاتی ہے جو رب نے پاس بٹھائے ہوئے ہیں، قال له الملکان، وہ فرشتے اب اس بندے کو جو عیادت کرنے آیا ہے، اس سے پہلے یہ جو بیمار ہے وہ کیا کہتے ہیں، جب یہ عیادت کرنے والے کو اس طرح کا جواب دیتا ہے، فقال له الملکان ابشر بدم ہوا خیر من دمک، فرشتے کہتے ہیں اس مریض بندے کو خوش ہو جا، اللہ تجھے تازہ خون دے گا اس اگلے خون سے بہتر جو تیرے بدن میں ہے، ابشر بدم ہوا خیر من دمک، یہ ہے یعنی خون کا نظام اسلام میں، کہ پہلا تیرا خون پتہ نہیں کتنے گناہوں میں ملوث ہوتا رہا تیرے بدن میں جب تو نے گناہ کیے، لیکن اب تجھے خوشخبری ہے تیرے اس جملے پر کہ بیماری میں بھی تو نے الحمدللہ کہا، تیرے اس جملے پر کہ تو نے کہا میں تو اللہ کے فضل سے ٹھیک ہوں، تو خوش ہو جا،
بدمن ہوا خیر من دمی کا، وصحت خیر من صحتی کا، خوش ہو جا تجھے خوشخبری ہے اس صحت کی جو تیری اس صحت سے کہیں زیادہ بہتر ہے، یعنی جس صحت میں جتنی بھی تجھے 5% حاصل ہے 50%، لیکن تو نے جو الحمدللہ کہہ کے کہا کہ میں ٹھیک ٹھاک ہوں، اس پر تجھے ہم خوشخبری سناتے ہیں کہ اللہ تیرے اس پہلے خون سے تجھے اچھا خون دے گا اور پہلی صحت سے تجھے اچھی صحت دے گا۔ اب یہ اہتمام کس طرح ہوا؟ آنے والے نے پوچھا، وہ نہ آتا تو یہ موقع نہ بنتا، اس کا آنا اس کے لیے کتنا باعث رحمت بنا۔ فرشتے رب نے بھیجے ہوئے ہیں کہ فوراً نیکی کا میٹر چل جائے جب وہ آ کے پوچھتا جائے اور یہ بتاتا جائے، ساتھ ہی تم نے اس کو خوشخبری دے دینی ہے۔ اور یہ خوشخبری اگرچہ ہم نہیں سنتے لیکن سرکار نے تو سنی ہوئی ہے اور آپ نے بتا دیا ہے، تو ہمیں یقین ہے کہ فرشتہ خوشخبری سنا رہا ہے۔ اور ساتھ ہی دوسری صورتحال اس میں یہ ہے، فَإِن قَالَ أَجِدُنِي مَجْهُودًا فِي بَلَاءٍ شَدِيدٍ، میرا تو کچھ نہیں رہ گیا، معاذ اللہ میں تو بہت زیادہ مصیبت میں ہوں۔ اگر یہ لفظ وہ بولتا ہے، قال الملکان مجیبان لہو، تو وہی دونوں فرشتے اس کو کہتے ابشر بدم ہوا شر من دمے کا، یہ پہلے تو تیرا کچھ بھی خون رگوں میں چلنے کے قابل تھا، اب بالکل جلا ہوا خون تجھے ملے گا کہ جس سے تیری رگیں پھٹ جائیں گی۔ وَبِبَلَائِن وَأَطْوَلُ مِن بَلَائِكَ، یہ جو تُو نے بولا ہے، اب پہلے تو مثلا اگر 5 دن بعد تیری صحت ٹھیک ہو جانی تھی، اب ہو سکتا ہے 5 سال بھی ٹھیک نہ ہو۔ تو اس بنیاد پر یعنی مومن کا مقام بڑا حساس مقام ہے، یہاں انتظامات بڑے خاص ہیں اس کے لیے، اور اسے بولتے وقت اگرچہ بندہ کوئی بھی پاس نہ ہو لیکن وہ رپورٹر جو کرامن کاتبین ہیں ان کے علاوہ بھی حالت مرض میں آئے ہوئے ہیں۔ اور اس بنیاد پر شریعت میں یہ ہے کہ پاس والے بھی یہی کہیں کہ ٹھیک ہے اچھا ہے، اور وہ بھی یہی کہے، کیونکہ اس پر بھی دوسرا نظام یہ ہے کہ فرشتے ان دو کے علاوہ اگر انہوں نے آمین کہہ دیا تو اچھا ہی ہو جائے گا، یعنی یہ ایسا بھی نظام ہے۔ اور اگر کہیں گے کہ نہیں نہیں یہ تو بالکل ختم ہو گیا ہے، تو پھر ہو سکتا ہے ختم ہی ہو جائے۔ سیاستہ میں حدیث شریف ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک شخص کو یہ کہا، لا باس طہور انشاءاللہ، کوئی بات نہیں گناہ جھڑ گئے ہیں، تو اس نے کہا بوڑھا مرنے کو تیار ہے اور قبر نظر آ رہی ہے اور آپ کہتے ہیں گناہ جھڑ گئے ہیں؟ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا، لا باس کوئی حرج نہیں، لیکن وہ اسی پر مصر تھا کہ نہیں میں مرنے کو تیار ہوں، تو سرکار نے فرمایا ایسا ہے تو پھر ایسے ہی سے۔ تو پھر جو لفظ وہ بول رہا تھا اسے ان لفظوں کا خمیازہ بھگتنا پڑا۔ تو اس بنیاد پر اس نازک رات کے اندر ہمیں آفت اور بلا کے اس موسم کے اندر اپنی زبان کا بھی شفا کے لیے خصوصی طور پر دھیان رکھنا ہے، اور مریض کے لیے عیادت کا اہتمام یہ شریعت ہے، نہ اس کے آنے سے اگلے کا مرض بڑھے گا، یہ جو کلوز اس کے لحاظ سے کنٹیکٹ کی وجہ سے باتیں کی جا رہی ہیں، اور نہ ہی آنے والے کو اس کا مرض لگے گا، بلکہ شریعت کے مطابق ان کی جب ملاقات ہو جائے گی تو پھر خالق کائنات جل جلالہ دونوں پہ فضل فرما دے گا۔ ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کہ جامع ترمذی میں حدیث شریف موجود ہے، من تمام عیادت المریض ان یادا یادہ علی جبہتہ، سرکار فرماتے ہیں کہ عیادت پوری تب ہوتی ہے، یعنی ایک تو یہ ہے نا کہ ہمارا رواج
کہ گلدستہ لے جائیں اس کے لیے یا فروٹ لے جائیں، یعنی یہ چیزیں بھی ظاہر ہے کہ خلوص کے ساتھ ہوں تو ان کا بھی فائدہ ہے. لیکن سرکار فرماتے ہیں کہ من تمام عیادت المریض، مریض کی عیادت کا حق تب ادا ہوتا ہے، پوری تب ہوتی ہے، این یدع یدہ علی جبہتہ، کہ عیادت کرنے والا اپنا ہاتھ مریض کی پیشانی پہ رکھے. اب آج کے یہ جو آئسولیشن والے ہیں اور آج کے جو فزیکل کنٹیکٹ کی وجہ سے انگریزوں کی بولیاں بول رہے ہیں، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں کسی کا استثناء نہیں کیا کہ اگر فلاں مرض ہو تو پھر تو ہاتھ نہ رکھنا، یعنی یہ تو فوج شدہ کے غسل سے بھی باغی ہونے والے ہیں اور فتوے دے رہے ہیں. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ عیادت کا حق کتاب ادا ہوگا کہ اپنا ہاتھ رکھے اس کی پیشانی پر، او فی یدے ہی، یا اگر پیشانی پہ نہیں رکھتا تو اس کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھے. یعنی وہ جو مسافہ سے آج لوگ دستبردار ہوئے پڑے ہیں، سرکار نے اس میں بھی شفا بتائی ہے. اور یہ کہ فرمایا جب میرے امتی مسافہ کرتے ہیں تو ان کے گناہ جھڑتے ہیں، تو ظاہری طور پر باطنی طور پر گناہ بھی جھڑ جائیں اور شفا بھی مل جائے. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یا تو اس کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے، اگرچہ پہلے سلام لے چکے ہیں، پھر اس کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھے یا ماتھے پہ ہاتھ رکھے، اور فیسألہ کیف ہوا، پھر پوچھے کہ حال کیا ہے. اور و تمام و تحیاتکم بینکم المصافحہ، فرمایا یہ جو ہے نا سلام کہنا تحیہ، فرمایا یہ پوری تب ہوتا ہے جب مصافحہ بھی کرو گے. تحیہ یعنی السلام علیکم کے ساتھ مصافحہ، سرکار کے یہ لفظ جامع ترمذی میں ہے اور صرف ایک کتاب میں نہیں، مسند امام احمد میں بھی ہیں، طبرانی کی موجم کبیر میں بھی ہیں. و تمام و تحیاتکم، تمہارے تحیات کی تکمیل، اذا حییتم بتحیہ، جب ایک تمہیں السلام علیکم تم میں سے کہتا دوسرا جواب دے، تو اس تحیہ کی تکمیل کیسے ہوگی؟ فرما تکمیل یہ ہے المصافحہ، کہ جب آپس میں مصافحہ ہوگا تو پھر تحیہ پورا ہوگا، پھر تحفہ مکمل ہو جائے گا. تو یہ حدیث کے لفظ اس عیادت والی حدیث میں سرکار نے بیان کیے ہیں. یہ ہے علم غیب، یہ ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ نبوت، کہ آپ دیکھ رہے تھے کہ مرض والے مسئلے میں آ کر کئی لوگ مصافحہ سے پھسلیں گے، ویسے تو کریں گے، اور کچھ تو ویسے ہی وہ ہے نا کہ جن کو جراثیموں کا خطرہ ہی اتنا ہے کہ ہمیشہ ہی دستانے چڑھائے رکھیں، کچھ پیر بھی اس طرح کے بڑے وی آئی پی آ چکے ہیں. تو یعنی عمومی حالات میں کہ وہ کہتے ہیں مریض جو ہیں وہ تھک لگا جاتے ہیں ہاتھوں پہ، یا عام قسم کے نواب اور وڈیرے، انہیں خبر نہیں کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ریشم سے نرم ہاتھوں کو جب ایک مزدور صحابی کے کھردرے ہاتھ لگے، جو کہ کسی چلا چلا کے رسہ کھینچ کھینچ کے، چھالے بن بن کے، پھٹ پھٹ کے، ہاتھ پکے ہو چکے تھے کھردرے، تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں ہاتھوں کو چوما اور فرما کفان یحبہم اللہ ورسولہ، فرما یہ وہ ہاتھ ہیں جن سے اللہ بھی پیار کرتا ہے، اللہ کے رسول علیہ السلام بھی پیار کرتے ہیں. یہ ہے عظمت مزدور، یہ ہے وی آئی پی کلچر کا خاتمہ، کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کے تلووں کو چومنے کے لیے عرش ترس رہا ہو، پاؤں کے تلووں کے، ان کے نالین شریف کو چومنے کے لیے،
اور وہ ایک مومن اپنے غلام صحابی اس بیس پر کہ وہ محنت کش ہے مشقت کرتا ہے، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ہاتھوں کو چوما اور ساتھ گارنٹی دی کہ یہ وہ ہتھیلیاں ہیں جن سے اللہ بھی پیار کرتا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی پیار کرتے ہیں۔ اور کہاں آج کی آئسولیشن والے، اور کہاں دربار نبوت صلی اللہ علیہ وسلم، کہاں آج یہ کہ آدھے گھنٹے کے بعد ہاتھ دھونے ہیں، پھر 20 منٹ تک دھوتے رہنا ہے، پھر یہ کرنا ہے، پھر شیمپو لگانا ہے، پھر صابن، پھر جو ہے وہ سینیٹائزر سے یہ کرنا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے پوچھا ان کے عہد حکومت میں، کیا ہاتھ دھونے کے لیے صابن پیش کرے؟ اس کا یہ مطلب نہیں کہ صابن کا استعمال جائز نہیں، میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارا پس منظر کیا ہے اور وہ ہم سے کتنے ستھرے تھے، نہ بیوٹی پارلر جاتے تھے، نہ کوئی شیمپو لگاتے تھے، نہ صابن تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا وما کنا نعرف الصابون والاشنان فی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہمیں صابن کا پتہ ہی نہیں ہوتا تھا، صابن ہے کیا، صابن تو کیا، ہمیں اشنان کا بھی نہیں پتا تھا۔ یعنی اشنان وہ جڑی بوٹی کہ جس پر پانی ڈال کے ہاتھ میں اس طرح کریں تو جھاگ بنتی ہے، ہمارے عرف میں اس کو چڑیوں کا صابن کہا جاتا ہے۔ تو کہا ہمیں تو اس کا بھی پتہ نہیں تھا، یعنی یہ بات تھی، یعنی پتہ ہونے کے لحاظ سے تو پتہ تھا، یعنی ہمارے عرف میں اس کا بھی اہتمام نہیں تھا کہ چلو صابن نہیں تو وہ پتے ہی اس طرح کر کے ان کے ساتھ جو ہے وہ یہ میل کچیل اتارا جائے۔ پوچھا گیا کہ وما کنا نعرف المنادیل، ہمارے پاس تو رومال ہوتے ہی نہیں تھے، حالانکہ رومال جائز ہے، اس وقت کے کلچر میں بھی اس کا ذکر ہے اور فقہ کی کتابوں میں صابن اشنان کا پھر تذکرہ ہے، لیکن جس پچڑی پہ آج امت کو چڑھایا جا رہا ہے، یہاں کا اور وہاں کا کمپیریٹیولی یہ دیکھو تو صحیح معاملہ۔ انہیں پوچھا گیا رومال ہوتے تھے؟ کہا کیا رومال ہوتے تھے، ہمارے ہاں کہاں رومال تھے، حالانکہ حضرت معاذ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی حدیث میں منادیل کا ذکر ہے کہ جب ایک نرم ریشمی رومال ہمارے آقا علیہ السلام کے سامنے لایا گیا، را سارے بڑے تم حیران ہو رہے ہو کہ بہت اچھا ہے، را میرے سعد کے لیے جنت میں اس سے کہیں زیادہ اچھے ہیں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سنیریو میں بات کر رہے تھے کہ تم رومالوں کے پیچھے پڑے ہو اور ٹیشو آج جس طرح، آج تو ٹیشو تو بہت بعد آ کے بنا۔ پوچھا گیا رومال نہیں ہوتے تھے تمہارے پاس تو ہاتھ کیسے صاف کرتے تھے؟ دیکھو وہ امیر المومنین جو گھور کے دیکھیں تو سورج کی آنکھیں بند ہو جائیں، جو ایڑی ماریں تو زمین کا زلزلہ رک جائے۔ آپ نے فرما ہم اپنی ہتھیلیاں پاؤں کے تلووں سے ہی رگڑ لیتے تھے، کہاں کی یہ جراثیم والی قوم اور کہاں وہ صحابہ کا عمل، وہ جو چکناہٹ ہوتی تھی وہ ہم آگے کام کاج کرنے کے لیے پانی میسر نہیں اور کچھ نہیں تو ہم تو پاؤں کے تلووں سے ہی رگڑ لیتے تھے۔ اب ان لوگوں کی طہارت یہ ہے کہ دل کے آئینے میں عرش کی تجلیاں دیکھ لیتے ہیں، یہ اہتمام۔ اور آج غیروں کے پیچھے لگ کے آئسولیشن اور یہ کیا کیا آگے، یہ آج جو آئسولیشن میں لٹا رہے ہیں کل اٹھائیں گے کیسے قوم کو؟ اور آئسولیشن تو ایک لاکھ کے لیے بھی مشکل ہے، یہ 20 کروڑ آبادی، ان کو کل کس طرح ان بستروں سے اٹھا کے سٹینڈ کریں گے جنہیں آج گرانے کے لیے جوڑ جوڑ کے جانوروں کی طرح باندھ کے گرایا جا رہا ہے، ہاتھ پاؤں باندھ کے مریضوں کے کہ ہم نے اٹھنے نہیں دینا۔ تو وہاں یہ ہے کہ بیمار کی عیادت کے لیے آنے والے کو اور بیمار کو کیا مل رہا ہے، جو آنے والا ہے اس کو اتنا ملے گا کہ قیامت کے دن
رب ذوالجلال ایک بندے کو کہے گا کہ میں بیمار ہو گیا تھا، تو میری عیادت کے لیے بھی نہیں آیا، اچھا تو میرا بندہ ہے، مجھے بھوک تھی تو نے تو مجھے کھانا نہیں دیا، اچھا تو میرا بندہ ہے، مجھے پیاس تھی تو نے مجھے پانی نہیں دیا۔ تو وہ بندہ کہے گا، یا رب تو بھوک سے پاک ہے، تو پیاس سے پاک ہے، تو بیمار ہونے سے پاک ہے، یہ تو کیا فرما رہا ہے، کیا اس کا مطلب ہے، یہ میری کون سی غلطی ہے جس کی طرف یہ مجھے متوجہ کیا جا رہا ہے؟ تو اللہ فرمائے گا، تجھے پتہ نہیں کہ تیرے دوستوں رشتہ داروں میں فلاں بندہ بیمار ہوا تھا؟ تو وہ کہے ہاں پتہ ہے۔ فرمایا، اگر تو اس کی عیادت کرتا تو یہ یوں ہی تھا جیسے میری عیادت کے لیے تو آیا، تیرے ماحول میں فلاں بندہ جو ہے وہ نادار تھا، اس کو پیاس لگی ہوئی تھی، اس کے قریب جتنا وہ پیاسا ہو رہا تھا اتنی میری رضا اس کے قریب ڈیرے لگائے ہوئے تھی، اگر تو اسے پانی پلانے جاتا تو یوں ہی سمجھ لے، یوں ہی ملتا ثواب جیسے تو نے مجھے پانی پلایا، حالانکہ میں تو پانی پینے سے پاک ہوں، اور ایسے ہی کھانا کھلانے کے لحاظ سے فرمایا کہ میرے فلاں بندے کو بھوک لگی تھی، تجھے پتہ بھی چلا تھا، تو وہ مانے گا ہاں بھوک لگی تھی، مگر وہ تو بندے کو لگی تھی۔ فرمایا، میری اتنی رضا وہاں موجود تھی، اگر تو اسے کھانا کھلاتا تو میرے دفتر میں یہی لکھا جاتا گویا کہ تو نے مجھے کھلایا ہے۔ تو اس بنیاد پر، یعنی عیادت کرنے والے کو کتنا ثواب ملنا ہے، ادھر جس کی ہو رہی ہے اس کے لیے کتنے اسباب بننے ہیں، اور درمیان میں ٹیکنالوجی آ کے حائل ہو رہی ہے، درمیان میں ان لوگوں کا معاملہ کہ جن کے لیے یہ نظام ہے ہی نہیں، اب وہ محروم تھے تو انہوں نے کہا ہم تو ڈوبے ہیں سنم، تجھے بھی لے ڈوبیں گے، ان کے لیے تو تھا ہی کچھ نہیں، تو انہوں نے مسلمانوں کو بھی یوں جکڑا کہ یہ سارے اس نظام میں اب اپنی سب کچھ ختم کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو اس بنیاد پر نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس دین میں عافیت ہے، اور اس کو چھوڑنا کسی حالت میں، خواہ صحت ہو خواہ مرض ہو کوئی معاملہ ہو، پھر وہ مسلمان کے لیے خسارہ ہی خسارہ، کبھی بھی اس میں مسلمانوں کے لحاظ سے کوئی عروج یا خوشحالی نہیں آ سکتی معاذ اللہ۔ تو یہ اپنا طریقہ اپنائیں گے، اس پر چلیں گے، اس کے مطابق۔ اب ان لوگوں کو پتہ ہے کہ مسلمانوں کی ساری ترقی جو ہے وہ ان کی باہمی اجتماعیت میں ہے، کہ یہ دن میں اگر پانچ وقت حاضری نہ دیں تو ان کے دین کے مطابق رب ناراض ہو جاتا ہے، پانچ وقت کی جماعت، پھر نماز جمعہ، پھر اجتماع تہجد، اجتماع تلاوت، پھر عید کا اجتماع، شب قدر، شب برات، شب معراج، کوئی بھی، یعنی جس جہت میں دیکھو تو ہماری ترقی کا راز اجتماعیت میں ہے۔ اور انہوں نے اس کو فوکس کر کے سب سے پہلے ڈیمیج کرنے کی کوشش کی کہ ان کی اجتماعیت سے ان کے حوصلے بڑھتے ہیں، ان کی اجتماعیت، ہفتہ وار ان کی آپس کی جمعے کی ملاقات، یا اس کے علاوہ یعنی یہ درس قرآن دیتے ہیں، لیتے ہیں، سنتے ہیں، مدارس ہیں، یہ سب کچھ جو ہے ڈیپینڈ کرتا ہے اکٹھے ہونے پر۔ انہوں نے کہا کہ انہیں کوئی ایسی چیز چمٹائی جائے جس سے ان کا اکٹھا ہونا بند کیا جائے۔ تو وہ، یعنی یہ نہیں کہ وہ کوئی بیماری کے خالق ہیں، خالق اللہ ہے، لیکن اگر انہوں نے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اگر وہ خود لیبارٹری کے اندر یہ کرتے رہے تو آج خود کیوں اتنے ان کے مر رہے ہیں، تو یہ یاد رکھو انہوں نے تو اپنی کوشش کی، لیکن آگے اس پہ کنٹرول تو ان کا نہیں، کنٹرول تو اللہ کی قدرت کا ہے۔ اب کوئی بندوق کسی کی اپنی بنائی ہوئی ہو،
وہ کہے کہ اس نے مجھ پہ تو نہیں چلنا، میں نے بنائی ہوئی ہے، وہ تو آگے آگے کنٹرول ہے. کوئی گاڑی کسی کی اپنی بنائی ہوئی ہو، وہ کہے کہ یہ کوئی بھی چلائے مجھ پہ تو نہیں چڑھے گی، میں تو بچ کے رہوں گا، لیکن وہ تو آگے کنٹرول کسی کے پاس ہے. تو اس بنیاد پر یقیناً اس کے پیچھے شر ہے، اور وہ اللہ ہر کسی کو طاقت دیتا ہے، اور یہ دنیا ہے کہ وہ طاقت اچھے کام میں استعمال کرے گا یا برے کام میں کرے گا. اب جس بندے نے کسی کو قتل کیا، اس کو طاقت کسی بت نے نہیں دی، اس کو طاقت شیطان نے نہیں دی، اس کو طاقت معاذ اللہ کسی دوسرے خدا نے نہیں دی، دوسرا ہے ہی نہیں. اس کی طاقت کو بھی پیدا رب نے ہی کیا تھا، آگے اس نے اس طاقت کو غلط کام میں استعمال کر لیا تو اب عذاب ہوگا. اسی سے حج بھی کر سکتا تھا تو ثواب ملتا. تو ایسے ہی کسی نے رب کی دی ہوئی طاقت کو، جو وزڈم ہے، جو نالج ہے، جو اللہ کا دیا ہوا شعور ہے، جو سائنس ہے، جو سینس ہے، اس کو کسی غلط کام میں استعمال کر لیا تو یہ نہیں کہ یہ بڑا باکمال ہے یا اس کی طاقت بڑی ہے، نہیں، طاقت اس کی ہے جس نے اسے پیدا کیا ہے. اور آگے اس کی آزمائش ہے، اور یہ نہیں کہ وہ اسی کے کنٹرول میں رہے گی بیماری، پھر وہ تو امر کن کے تابع ہے، بنی بھی تب تھی جب امر کن ہوا تھا، امریکن نہیں، امر کن، اور پھر اسی امر کن کی وجہ سے ہی سارا نظام چلنا ہے. تو اس بنیاد پر، یعنی پیچھے فوکس کیا گیا اسلام کے سارے معاملات کو، اور اس طرح کر کے پھر یہ کہ بیماری آئے اور انہیں یوں ہٹا دیا جائے. میں پورے وسوخ سے کہتا ہوں، اگر امریکہ کے ساتھ ساری کفر کی قوتیں مل کر یہ اعلان کرتیں کہ مسلمانوں تم حرمین شریفین کو بند کرو ورنہ ہم تجھ پہ حملہ کریں گے، تو گئے گزرے مسلمان بھی ڈٹ جاتے کہ مر جائیں گے، ہم کعبۃ اللہ نہیں بند ہونے دیں گے، ہم مسجد نبوی شریف نہیں بند ہونے دیں گے. یعنی اور تو اور رہا، لاہور والے اکڑ جاتے کہ ہم داتا دربار بند نہیں ہونے دیں گے. یہ اگر پاکستان کی حکومت ویسے کہتی، بیماری کا درمیان میں جھانسا نہ ہوتا تو کتنے رامے گامے پھجے سجے وہ ڈنڈے سوٹے لے کے آ جاتے کہ ہم مر جائیں گے، داتا دربار بند نہیں ہونے دیں گے. اور اب کیسی پلاننگ سے، دربار تو دربار ہے، وہاں حرمین شریفین بند ہو گئے. اور یہ جو درمیان میں وہابیت کے لونڈے ٹپکتے ہیں، دیکھو تمہارے درباروں والے ہوتے تو ان بے وقوفوں کو پتہ نہیں کہ درباروں والے تو رب کی قدرت کے دفتر ہیں، اور اس قدرت کا جو سب سے بڑا مقام ہے وہ حرمین شریفین ہیں. اب وہاں کی بندش کا یہ مطلب نہیں کہ رب معاذ اللہ عاجز آ گیا ہے، مطلب یہ ہے کہ نالائق حکمرانوں نے بند کیا ہے. اور پھر مرکز میں جو کچھ ہو، اسلام آباد میں جو کچھ ہو، وہی جاتا ہے لاہور تک. تو جو اسلامی دنیا کے مرکز میں ہے، اسی کا تو خمیازہ سب بھگت رہے ہیں. تو اس بنیاد پر، یہ تو بولنے والے نہیں، اگر ان کو ذرا سینس ہو، خدا کی قسم اگر حرمین میں اہل سنت کی حکومت ہوتی تو کبھی امت کو یہ دن نہ دیکھنے پڑتے. اب ایک طرف نجدونا ہے، دوسری طرف ایرونا ہے، اوپر سے کرونا ہے، اور یہ دونوں اوپر سے قابو ہیں. ورنہ یہ لوگ جو آج بالکل بے جان ہو کے بیٹھے ہیں، سلفی، دیوبندی، وہابی، اور ادھر رافضی، خارجی، ناسبی، سب دو بڑی حکومتوں سے ان کا تعلق ہے. یہ جو کچھ اب ہو رہا ہے، اس سے 10 مرتبہ چھوٹی بات پر یہ تڑپ کے آ جاتے ہیں سڑکوں پر. اور اب دونوں طبقے ہی
خواب خرگوش میں ہیں. کیوں؟ اوپر والوں نے, وہ اوپر والے واشنگٹن والوں نے ان کے دونوں بڑوں کو تو بوچا ہوا ہے, اب یہ چھوٹے دم کیسے ہلا سکتے ہیں؟ وہابیت, دیوبندیت, سلفیت, سارے وظیفہ خور ہیں سعودی عرب کے, تو یہ کوئی بھی ایک بیان دیں تو وہ وہاں سے انہوں نے جو کھایا ہے وہ بھی باہر نکالیں گے. اور دوسری طرف والے رافضیت والے بولیں تو صحیح, ایران سارا حساب لے گا. افسوس تو ان پر ہے جن کو نہ نجدونا تھا نہ ایرونا تھا اور پھر بھی درمیان میں پھنسے بیٹھے ہیں. ان کو تو ان کا ماحول, جن گھڑے کی وہ مچھلیاں ہیں, ان گھڑوں نے روکا ہوا ہے, اور ان گھڑوں کے اوپر ڈھکن امریکہ کا ہے, انٹرنیشنل سیاست کا ہے, دجالی فرقے کا ہے. اور یہ جو ٹچ کی وجہ سے مسائل آ رہے ہیں, اللہ کرے امت سرخرو ہو جائے, ورنہ یہ ڈیجیٹل کرنسی تک جائے گا مسئلہ. کہا جائے گا کہ یہ جو نوٹ ہیں ان کو پتہ نہیں کس کس کا ہاتھ لگ گیا ہے, کوئی کرونے والے کا ہاتھ لگے. اور یہ اگر ایک ہفتہ اشتہار چل جائے ٹی وی پر کہ کرونا بذریعہ نوٹ بھی پھیلتا ہے, لہذا کوئی جیب میں نوٹ نہ رکھو, کوئی گھر میں نوٹ نہ رکھو, کوئی بھی یہ کاروبار نہ کرو, تو کتنے بے وقوف ہیں جو نوٹوں کو آگ لگا دیں گے کرونا سے بچنے کے لیے, اور ایسا آگے وہ کریں گے. اب جو عقلیں مسجدیں بند کر چکی ہیں انہیں نوٹ پھینکتے میں کیا دیر لگے گی, کہ یہ تو ہو بھو چیز ہی وہ ہے کہ پتہ نہیں ہزار کرونے والے نے پہلے ہاتھ لگایا تھا اور اب میرے ہاتھ میں ہے, یہ میرے گھر میں ایک نوٹ ایسا آ گیا ہے, لہذا اس سے. اور اس طرح جو ڈیجیٹل کرنسی ہوگی اس سے وہ جو معصومین ہیں فری میسن والے, وہ پوری کائنات کی دولت اپنی مٹھی میں کر کے چاہیں گے اپنی مرضی کا کام کروائیں. یعنی یہ ان کی منصوبہ بندی ہے بہت پرانی, مگر واللہ غالب علی امرہ, یہ سب جہاں کے ہیں اسی بل میں داخل ہوں گے, اور اسلام کا پرچم پھر بھی لہراتا رہے گا انشاءاللہ. تو اس بنیاد پر یعنی ہمیں جو ہماری اپنی آئیڈنٹیٹی اور ہمارا اپنا, یعنی یہ تو ہے ہی, مطلب کچھ لوگ بیلنس کرتے ہیں, کہتے ہیں جو دیکھو مسجدیں بند ہیں تو مندر بھی بند ہیں, مسجدیں بند ہیں تو وہ جو سینما گھر بھی بند ہیں. تو یہی تو شکست ہے, مسجدیں تو رب نے کھلوائی ہیں, تو کیا سینموں کا وہی سٹینڈرڈ بنتا ہے؟ کیا مندر اسی مقابلے میں آتے ہیں؟ وہ تو بغاوت تھی اللہ سے, اور یہ حکم تھا اللہ کا. اور یہ کہے کہ کوئی نہیں, تم کیوں کہتے ہو مسجدوں کا, وہ بھی تو بند ہیں. تو وہ بند ہیں تو وہ ایک اچھائی ہے, اور یہ بند ہیں تو یہ بہت بڑی برائی ہے. تو برائی اچھائی برابر کیسے ہو سکتی ہے؟ تو اس بنیاد پر اس میں آگے ہزاروں باتیں ہیں. اس شب برات کے موقع پر یہ چند باتیں اسی موضوع سے ریلیٹڈ میں نے اس لیے کی کہ آج فکر کی رات ہے اور توبہ کی رات ہے, اور جن ہاتھوں کے اندر آج کھیلا جا رہا ہے ان ہاتھوں سے چھٹکارے کی رات ہے, اور اپنی حیثیت کو پہچاننے کی رات ہے. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, صحاح ستہ کی حدیث ہے کہ جب بندہ فجر کی نماز با جماعت پڑھ لے وہ پورا دن رب کے ذمے میں ہوتا ہے. تو کیا ہمیں اللہ کا ذمہ نہیں چاہیے کہ رب اپنی سپرد میں لے لے؟ یا مومن کا بھروسہ نہیں کہ رب لے نہیں سکتا, یا لے گا تو پھر بھی نقصان ہو جائے گا, یا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات میں اسے کوئی شک ہو سکتا ہے؟ یہ ہر فرقے کے لوگ اس حدیث کو ماننے پر مجبور ہیں, تواتر سے صحیح حدیث ہے. تو اب دیکھو جس وجہ سے ہر بندے نے یہ چھوٹا جرثومہ تو کیا
اس سے کروڑ درجہ بڑی آفت سے بچنا تھا، وہ سارا تو صرف مسلمان کے پاس تھا کہ با جماعت نماز مسجد میں پڑھیں، ایک دن کنفرم ہو جائے، اگلے دن پھر پڑھیں پھر کنفرم ہو جائے۔ یعنی اگرچہ اس کے ساتھ مزید شرائط ہوگی، لیکن اصل جو مین چیز ہے وہ سلامت تو رہے، مسجدیں تو کھلی ہوں، پھر جائیں تو صحیح۔ آگے یہ ہے کہ کس نے کس نیت سے پڑھی ہے اور کتنی شرطوں سے پڑھی ہے، مگر یہ اور کس دین میں ہے ہمارے سوا، اور ہم نے ہی اسے چھوڑا ہوا ہے اور اس پر پابندی لگا دی گئی ہے کہ مسجدیں بند کرو، حالانکہ یہ وقت تھا مسجدیں مزید کھولنے کا۔ یہ فضل تعاون، خیر المعاون فی فضل تعاون، امام ابن حجر عسقلانی کی کتاب یہ پڑھی ہے، وہ کہتے ہیں جب تعاون آیا، ایسے ہی سفد قرشی نے 8ویں صدی ہجری کے بارے میں لکھا کہ تعاون آیا تو کہتے ہیں ہم نے اپنے گھر چھوڑ دیے، لزمنا المساجد والقراءۃ، ہم نے مسجدوں میں پکے ڈیرے لگا لیے۔ یعنی پہلے ٹائم جو نماز کا وقت نہیں ہوتا تھا، ہم پھر بھی گھر نہیں جاتے تھے کیونکہ تعاون کا مرض آیا تھا، اور کہتے ہیں ہم مرد ہی نہیں، ہم نے جگہ مخصوص کر کے اپنی خواتین کو بھی مسجد میں بٹھا دیا، بچوں کو بھی مسجد میں بٹھا دیا، اور جس کے گھر میں کوئی شیشی بھی شراب کی تھی ہم نے توڑی، سرنگیاں باجے ہم نے توڑے کہ تعاون کا وقت آیا ہے اور اس وقت اس طرح کر کے توبہ کی جائے۔ اور اب دیکھو میں بے حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی۔ کل کا مسلمان مصیبت میں مسجد میں تھا کہ ایک گھڑی بھی باہر نہ رہوں، اور آج ایک گھڑی بھی مسجد میں نہیں اور باہر ہے۔ اور پھر جس وجہ سے یہ آیا ہے، سرکار تو فرماتے ہیں جب بے حیائی کسی معاشرے میں ہوتی ہے تو پھر وہ بیماریاں آتی ہیں جن کا کبھی نام ہی نہ سنا ہو، تو پھر آئی تو اس وجہ سے ہے، اور جائے گی نماز فجر باجماعت پڑھنے سے۔ تو یہاں آنے کا فلسفہ بھی اور جانے کا فلسفہ بھی اور۔ ایمان بالتکنالوجی ہے، ٹیکنالوجی پر یقین، اور اللہ سے اس پر ایمان کے لحاظ سے یہ بھول۔ اس بنیاد پر آج کی رات لوگوں کو سجدہ سہو نکالنا چاہیے، حکمرانوں کو اور ان علماء کو جنہوں نے فتوے دیے ہیں، مساجد بند کرائی ہیں وہمی خدشے پر، جبکہ یہ مسجدیں اور یہ جماعت تو عین جب موت کا خطرہ صرف خیال یا وہم نہیں، عملاً سامنے کھڑا ہو، اس میں بھی قرآن نے کہا تم نہیں چھوڑ سکتے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری وقت، امام بخاری نے باب قائم کیا ہے کہ مریض کس حد تک ہو تو پھر بھی مسجد میں جائے، اس باب میں ہمارے نبی علیہ السلام کی حدیث لکھی ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم علالت میں بہت زیادہ وقت جب گزر گیا اور افاقہ آیا تو آپ نے فرمایا مجھے مسجد لے چلو، یہادا بین رجلین، خود چل نہ پائے، ایک کندھا اس طرف حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور اس طرف حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے، دونوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو سہارا دے کر چلانے کی کوشش کی تو پاؤں اٹھ نہ سکے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، بخاری میں ہے، فرما میری آنکھوں کے سامنے وہ منظر ہے کہ ہمارے آقا علیہ السلام کے دونوں پاؤں زمین پر لکیریں بناتے جا رہے تھے۔ سرکار اس حالت میں بھی جماعت کے لیے تشریف لے گئے، اور آج امت کو درس ٹھنڈی ہوا کے چلنے پر مسجدیں چھوڑنے کے دیے جا رہے ہیں۔ یہ پورا باب ہے بخاری میں۔ سرکار سے قیمتی جان کس کی ہو سکتی ہے؟ سرکار سے بڑا پروٹوکول اور اہتمام کس کا ہو سکتا ہے؟ اس حالت میں بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، اور امام بخاری نے کہا امت سمجھے یہ باب لکھ دیا ہے کہ اس حد تک بھی بیمار ہو تو پھر بھی جائے، چونکہ اس کے پیکر سے کروڑ مرتبہ پیکر وہ افضل ہے جو عرش سے بھی افضل ہے۔ پاؤں نہیں اٹھ سکتے تھے، پھر بھی انہوں نے یہ عمل مکمل کیا اور تشریف لے گئے۔
اور اس پر آگے بہت سے دلائل ہیں جو ہم ایک مستقل موضوع میں انشاءاللہ بیان کریں گے۔ تو آج کی رات سجدہ صاحب، غلط فتووں کا سجدہ صاحب، غلط پالیسی کا سجدہ صاحب ضروری ہے، اور آئندہ کے لیے پکی توبہ کی ضرورت ہے۔ میں اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے آج کے رات کی خصوصی دعا وہ اور جو ذکر ہے خصوصی طور پر اس کے ساتھ ختم کرنا چاہتا ہوں، تاکہ پھر نوافل بھی ادا کیے جائیں، آگے پھر سحری کا وقت ہو جائے گا۔ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک کتاب لکھی، اس کا نام ہے الرحمہ، الرحمہ فی الطب والحکمہ، الرحمہ فی الطب والحکمہ، یہ کتاب ہے۔ یہ مجھے بہت پیاری ہے کہ میں نے بغداد شریف سے خریدی ہے۔ اس زمانے میں جب عراق پر پابندیاں تھیں، طالب علمی کے زمانے میں، پھر اس لیے بھی کہ میں نے جمعے کے دن خریدی ہے، پھر اس لیے بھی کہ دربار غوث اعظم سے خریدی ہے، یعنی وہاں سے ٹال لگا ہوا تھا، اور میری بہت سی کتابیں نہیں آ سکیں میرے ساتھ، اور یہ اس لیے بھی کہ یہ میرے ساتھ آئی ہے۔ تو یہ امام سیوطی کی کتاب ہے، اس کے اندر انہوں نے یہ لکھا ہے صفحہ نمبر 158 پر، روی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال له رجل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد صدر فی زمان عیسیٰ علیہ السلام وباء عظیم، کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بہت بڑی وبا آئی، بہت بڑی، اس کے اندر مات بالنہار الاول ثلث نصف القوم، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پوری قوم کے آدھے حصے کا مکمل تیسرا حصہ فوت ہو گیا، یعنی آدھے کا تیسرا، پوری امت، پوری قوم میں سے۔ فسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اسے سن کے سرکار سجدے میں پڑ گئے۔ وقال الہی و سیدی و مولایا هل تكون هذه الوقع بین امتی، کیا میری امت میں بھی ایسا ہوگا؟ فنزل الامین جبریل علیہ السلام من ساعته، تو اسی وقت جبریل علیہ السلام کا نزول ہوا، جبریل علیہ السلام آئے۔ فقال، کہا کہ اللہ تجھے سلام کہتا ہے، فوراً آپ کی اس آواز پر کاروائی ہو گئی ہے، اور یہ فرماتا ہے کہ اپنی امت کو ایک دعا پڑھا دو، جو جو بھی وہ دعا پڑھے گا وہ اس فتنے سے محفوظ رہے گا۔ یہ امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی، علم امتک ھذا الدعاء، اپنی امت کو یہ دعا سکھا دو۔ تو وہ دعا جو ہے یقیناً امت کے لیے بہت بڑا سرمایہ ہے، تو اس کے الفاظ ابتدائی طور پر میں پڑھتا ہوں، اور آپ بھی میرے ساتھ پڑھیں، اور جو لوگ لائیو سن رہے ہیں یا بعد میں، یعنی جب تک یہ آفت ہے، اللہ تعالیٰ اس کرونا کو جلدی ختم فرمائے۔ تو یہ دعا، یعنی اس کا موضوع یہ ہے، اور یقین والوں کے لیے ہے، بے یقینوں کے لیے تو ویسے ہی کوئی شے بھی، انہیں تو اذان سے بھی بڑی الرجی ہے، اور نہ جانے، بلکہ شب برات آپ نے جیسے سنا کہ ان کے فتوے ہیں کہ یہ نہیں، آگے پیچھے رات کو نفل پڑھ لو، اس رات عشاء کے فوراً بعد مسجدیں بند کرو، اندھیرا ہونا چاہیے، اتنا شاید ان کو قبروں کا اندھیرا درکار ہے۔ تو میرے ساتھ مل کے ذکر کریں، اور پھر یہ ہم دعا مانگتے ہیں، یا اللہ یا اللہ شف فینا رسول اللہ، یا رحمان یا اللہ، یا رحیم یا اللہ،
یا تواب یا اللہ، یا وہاب یا اللہ، یا ستار یا اللہ، یا غفار یا اللہ، یا اللہ یا اللہ، یا اللہ یا اللہ، یا اللہ یا اللہ، شف فینا رسول اللہ، یا رحیم یا اللہ، یا کریم یا اللہ، یا رحیم یا اللہ، یا علیم یا اللہ، یا خبیر یا اللہ، یا قدیر یا اللہ، یا قادیر یا اللہ، یا ناصر یا اللہ، یا اللہ یا اللہ، شف فینا رسول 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 اللہ، لا إله إلا الله الملك الحق المبين، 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 محمد رسول الله شفيع المذنبين، محمد رسول الله شفيع المذنبين، يا صاحب اللطف الخفي، بك نستجير ونكتفي، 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 لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله،
الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله على حبيبه سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه فبارك وسلم صلى الله على حبيبه سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين صلى الله على حبيبه سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. اب وہ جو حدیث شریف بیان کی تھی جو امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے الرحمہ میں لکھی ہے وہ الفاظ میں پڑھتا ہوں، میرے ساتھ مل کے پڑھیں. اللہم انی اسألوک بأسمائک یا مؤمن یا مہیمن یا قریب خلصنا من الوباء والطاعون يا الله الأمان يا الله الأمان يا الله الأمان يا ذا النعمة الصابغة يا ذا الكرامة الظاهرة يا ذا الحجة البالغة خلصنا من الوباء والطاعون يا الله الأمان يا الله الأمان يا الله الأمان يا قائم لا يزول يا عالم لا ينسى يا باقي لا يفنى خلصنا من الطاعون والوباء يا الله الأمان يا الله الأمان يا الله الأمان يا حي لا يموت يا صمد لا يطعم يا غني لا يفتقر خلصنا من الطاعون والوباء يا الله الأمان يا الله الأمان يا الله الأمان يا الله يا رحيم يا قديم من كل قديم يا عظيم من كل عظيم يا كريم من كل كريم خلصنا من الطاعون والوباء
یا اللہ الامان، یا اللہ الامان، یا اللہ الامان، یا من ہوا فی سلطانہ عظیم، یا من ہوا فی ملکہ قدیم، یا من ہوا فی علمہ محیط، یا من ہوا فی عزہ لطیف، یا من ہوا فی لطفہ شریف، یا من ہوا فی ملکہ غنی، خلصنا من الطاعون والوباء، یا اللہ الامان، یا اللہ الامان، یا اللہ الامان، یا من الیہ یہرب العاصون، یا من علیہ یتوکل المتوکلون، یا من الیہ یرغب الراغبون، یا من الیہ یلتجئ الملتجئون، یا من الیہ یفزع المذنبون، خلصنا من الطاعون والوباء، یا اللہ الامان، یا اللہ الامان، یا اللہ الامان۔ اب دوبارہ یہی دعا مانگتے ہیں، صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین، اللہم انی اسألک بأسمائك يا مؤمن يا مهيمن يا قريب، خلصنا من الوباء والطاعون، يا الله الأمان، يا الله الأمان، يا الله الامان، يا ذا النعمة السابغة، يا ذا الكرامة الظاهرة، يا ذا الحجة البالغة، خلصنا من الوباء والطاعون، يا الله الامان، يا الله الامان، يا الله الامان، يا قائم لا يزول، يا عالم لا ينسى، يا باقي لا يفنى، خلصنا من الطاعون والوباء، يا الله الأمان، يا الله الأمان، يا الله الأمان، يا حي لا يموت، يا صمد لا يطعم،
یا غنی لا یفتقر خلصنا من الطاعون والوباء یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا اللہ یا رحیم یا قدیم من کل قدیم یا عظیم من کل عظیم یا کریم من کل کریم خلصنا من الطاعون والوباء یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا من ہوا فی سلطانہ عظیم یا من ہوا فی ملکہ قدیم یا من ہوا فی علمہ محیط یا من ہوا فی عزہ لطیف یا من ہوا فی لطفہ شریف یا من ہوا فی ملکہ غنی خلصنا من الطاعون والوباء یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا من الیہ یہرب العاصون یا من علیہ یتوکل المتوکلون یا من الیہ یرغب الراغبون یا من الیہ یلتجئ الملتجئون یا من الیہ یفزع المذنبون خلصنا من الطاعون والوباء یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا اللہ الامان اب جو طاعون کی جگہ لفظ کرونا رکھ کے اس دعا کو مکمل کریں گے صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین اللہم انی اسألک باسمائک یا مؤمن یا مہیمن یا قریب خلصنا من کرونا والوباء یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا ذا النعمۃ السابغۃ یا ذا الکرامۃ الظاہرۃ یا ذا الحجۃ البالغۃ خلصنا من الوباء
وکرونا یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا قائم لا يزول یا عالم لا ينسى یا باقی لا يفنى خلصنا من کرونا والوبا یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا ستار الامان یا غفار الامان یا رحیم الامان یا کریم الامان یا خبیر الامان یا قدیر الامان یا بصیر الامان یا رشید الامان یا مجید الامان یا شہید الامان یا حی لا يموت یا صمد لا يطعم یا غنی لا يفتقر خلصنا من کرونا والوبا یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا اللہ یا رحیم یا قدیم من کل قدیم یا عظیم من کل عظیم یا کریم من کل کریم خلصنا من کرونا والوبا یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا من هو فی سلطانه عظیم یا من هو فی ملکه قدیم یا من هو فی علمه محیط یا من هو فی عزه لطیف یا من هو فی لطفه شریف یا من هو فی ملکه غنی خلصنا من کرونا والوبا یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا من الیہ یهرب العاصون یا من علیہ یتوکل المتوکلون یا من الیہ یهرب العاصون یا من الیہ یرغب الراغبون یا من
الیہ یلتجئ الملتجئون یا من الیہ یفزع المذنبون خلصنا من کرونا والوبا یا اللہ الامان یا اللہ الامان یا اللہ الامان بجاہ نبیک وحبیبک بجاہ رسولک وحبیبک یا اللہ الامان یا اللہ یا اللہ شفی فینا رسول اللہ یا اللہ یا اللہ شفی فینا رسول اللہ یا اللہ یا اللہ شفی فینا رسول اللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم اللہم احفظنا بالاسلام قائمین واحفظنا بالاسلام قاعدین واحفظنا بالاسلام راقدین ولا تشمت بنا الاعداء والحاسدین اللہم انا نتوجہ الیک بجاہ نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا محمد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا توجہنا بک الی ربنا فی حاجاتنا ہذی کرونا اللہم فشفہ فیہ اللہم فشفہ فیہ اللہم فشفہ فینا اللہم اصل امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم ارحم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم فرج عن امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اذہب بالبأس رب الناس اشفی وانت الشافی اللہم لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما اللہم انت مولانا یا مولانا اذہب کرونا یا مولانا اذہب کرونا یا مولانا اذہب کرونا اللہم قلت فی القرآن المجید ومن یتوکل علی اللہ فہو حسب اللہم توکلنا علیک کما قلت اللہم توکلنا علیک کما امر رسولک صلی اللہ علیہ وسلم اللہم لا نتوکل علی التکنولوجیا لا نتوکل علی الدولہ والحکومہ لا نتوکل علی الاصدقاء اللہم نتوکل علیک یا اللہ انت مولانا اذہب کرونا اللہم اشفی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم اشفی امت احمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم انا نعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجات نقمتک وجمیع سخطک اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا الہ العالمین، جو کچھ ہم نے پڑھا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے تیرے دربار میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما. اے اللہ، اس پہ اجر و ثواب مرتب فرما. اس کا ثواب سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پر نور کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما.
آپ کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء کرام علیہم السلام، خلفائے راشدین رضی اللہ تعالی عنہم، اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالی عنہم، ازواج مطہرات رضی اللہ تعالی عنہم، صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم، تابعین تبع تابعین، آئمہ طریقت آئمہ شریعت، جمیع المسلمین والمسلمات کے ارواح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما. آمین. یا الہ العالمین، حضرت داتا گنج بخش جویری رحمہ اللہ تعالیٰ کی روح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما. یا اللہ، حضرت غوث اعظم رحمہ اللہ تعالیٰ کی روح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما. یا الحضرت مجدد الفیسانی، حضرت خواجہ غریب نواز، آل حضرت امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہم کے ارواح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما. یا الہ العالمین، بالخصوص حضرت حافظ الحدیث پیر سید محمد جلال الدین شاہ صاحب نقشبندی قادری، حضرت مولانا شاہ احمد نورانی، حضرت میاں جمیل احمد شرکپوری، حضور تاج الشریعہ حضرت مولانا محمد نواز کیلانی، حضرت علامہ عطا محمد بندیالوی، حضرت شیخ عبد الکریم محمد المدرس البغدادی، حضرت پیر سید محمد مظہر قیوم مشہدی رحمۃ اللہ علیہم کی رواح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما. حضرت غازی ممتاز حسین قادری شہید اور دیگر تمام شہداء اسلام کی رواح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما. یا الہ العالمین، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل جو کچھ پڑھا ہے، اس کا ثواب اپنی والدہ محترمہ مرحومہ کی روح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما. یا الہ العالمین، محمد زاہد عمران کے والدین کی ارواح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما. ڈاکٹر آصف علی بلالی کی ہمشیرہ محترمہ کی روح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما. یا الہ العالمین، حاضرین کے جتنے بھی رشتہ دار مرد و زن حالت ایمان میں دنیا سے جا چکے ہیں، ان سب کی ارواح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما. حاجی محمد خالص صاحب کی روح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما. یا الہ العالمین، ہمارے جتنے دوست احباب دنیا سے جا چکے ہیں، یا اللہ، تلامذہ میں سے، مریدین میں سے، کارکنان میں سے، متعلقین میں سے، یا اللہ، ان سب کو فردوس میں بلند مقام عطا فرما. یا الہ العالمین، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل بیماروں کو شفا عطا فرما. یا اللہ، میرے والد محترم کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. مفتی محمد عابد جلالی صاحب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. مولانا محمد حذیفہ جلالی صاحب کی والدہ محترمہ کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا الہ العالمین، میاں محمد شفیع جلالی صاحب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. الحاج محمد الیاس چشتی صاحب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. محمد افضل بھٹی صاحب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. حاضرین میں سے جو جو بھی بیمار ہیں، سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. محمد عبداللہ سرور جلالی کو یا اللہ صحت و عافیت کے ساتھ لمبی زندگی عطا فرما، اور متباہر باعمل عالم دین بننے کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل جتنے بھی لوگ پہلے دن سے ہمارے ساتھ ان دینی محاذوں پر تحریک و تنظیم و تدریس و تبلیغ و تصنیف میں دامِ درمِ قدمِ سخنِ کسی لحاظ سے بھی معاون ہیں، یا اللہ، ان کی آج کی رات بخشش فرما، سب کے گناہوں کو معاف فرما، سب کے رزق میں برکتیں عطا فرما، سب کو جو زندہ ہیں لمبی زندگیاں عطا فرما، سب کے ایمان عمل اولاد میں برکتیں عطا فرما. یا الہ العالمین، ڈاکٹر محمد آصف علی بلالی صاحب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا الہ العالمین، تو سب کی دلی حاجات جانتا ہے میرے مولا، جو جو بھی یہاں ہاتھ اٹھائے بیٹھے ہیں یا دنیا میں جہاں کہیں سے بھی ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شریک ہیں، یا اللہ، سب کی حاجتیں پوری فرما. یا الہ العالمین، مرکز صراط مستقیم، صراط مستقیم یونیورسٹی، یا اللہ، اس کے قیام کے سلسلہ میں، تعمیر کے سلسلہ میں اپنے خزانہ غیب سے مدد فرما. یا اللہ، ہم نے تیرے بھروسے پر تیرے دین کا کام شروع کیا، یا اللہ،
ہمیں کسی کا محتاج نہ کر، یا اللہ اپنے فضل و کرم سے یا اللہ ہمارے لیے اسباب پیدا فرما، اور اپنے پسندیدہ بندوں کو اس طرف متوجہ فرما اور اس کی تعمیر کے اسباب پیدا فرما۔ ہماری جتنے شعبہ جات ہیں یا اللہ ان میں جتنے اساتذہ ہیں ان کو مزید صلاحیتیں عطا فرما، ان کے رزق ایمان عمل اولاد میں مزید برکتیں عطا فرما، یا اللہ ان کو خزانہ غیب سے مالا مال فرما۔ ہمارے جتنے بھی فارغ التحصیل علماء کرام ہیں یا اللہ ان کو آخری سانس تک دین متین کی بھرپور طریقے سے خدمت کی توفیق عطا فرما، ان کی صلاحیتوں میں برکتیں عطا فرما۔ ہمارے تمام مبلغین، مناظرین، مصنفین، مدرسین، مجاہدین، مریدین، متعلقین، اراکین، یا اللہ سب کی دلی نیک تمنائیں پوری فرما۔ یا اللہ شب برات جو گناہوں سے نجات کی رات ہے، یا اللہ ہم سب کو گناہوں سے نجات عطا فرما، یا اللہ ہمیں پکی توبہ کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمارے نامہ اعمال کو گناہوں کی سیاہی سے پاک فرما۔ یا اللہ آج کی رات تو مسلسل اعلان فرما رہا ہے، ہل من مستغفر فاغفر له، یا اللہ ہم سب استغفار کر رہے ہیں، ہم سب کی بخشش فرما۔ یا اللہ تو کہہ رہا ہے ہل من مبتلا فاعافیہ، اے اللہ ہم مبتلا ہیں، آزمائش میں ہیں، یا اللہ آفت اور مصیبت کے حالات میں ہیں، یا اللہ ہمیں سب کو اس آفت مصیبت سے نجات عطا فرما۔ جو بھی پوری دنیا میں امت مسلمہ کے افراد کرونا کا شکار ہیں، یا اللہ ان کو شفا عطا فرما، یا اللہ باقی کی حفاظت فرما، سارے انسانوں کو شفا دے کر جو اسلام سے خارج ہے انہیں اسلام میں داخل ہونے کی توفیق عطا فرما۔ یا الہ العالمین، حرمین شریفین کی سرزمین کو فتنوں سے محفوظ فرما، یا اللہ وہاں اپنے فضل و کرم سے مزید رونقیں عطا فرما۔ یا الہ العالمین، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم مرتبہ کے طفیل ہم سب کی حاجتیں پوری فرما۔ اللہم انت تقول هل من مسترزق فارزقه، یا اللہ نحن مسترزقون، یا اللہ نحن مسترزقون، فارزقنا یا اللہ، فارزقنا یا اللہ، فارزقنا یا اللہ، نحن محتاجون فانصرنا یا اللہ، نحن محتاجون، یا قاضی الحاجات لنا حاجات ولکلنا حاجات ولاخواننا حاجات وانت قاضی الحاجات، اللهم اقض حاجاتنا، اللهم انت تقول هل من مستغفر فاغفر له، نحن مستغفرون یا اللہ، فاغفر لنا، فاغفر لنا، فاغفر لنا، وارحمنا، وانصرنا، یا اللہ، یا رحمان، یا ستار، یا غفار، یا اللہ انت الشافی، یا اللہ انت الکافی، انت مسبب الاسباب وقاضی الحاجات، اللہم انت حل المشکلات۔ یا الہ العالمین، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل سب کی حاجتیں پوری فرما، ظاہری باطنی بیماریاں دور فرما، یا اللہ سب کے رزق میں برکتیں عطا فرما، محمد ساجد شفیق صاحب کے رزق میں برکتیں عطا فرما، یا اللہ ان کی اولاد کو علم دین حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، محمد شفیق الرحمن صاحب کی ساری دلی نیک تمنائیں پوری فرما، ان کے اولاد کے نیک مقاصد پورے فرما۔ یا الہ العالمین،
جو کچھ ہم نے پڑھا اس کا ثواب محمد حناد رضا کے دادا جان اور محمد فرید کے نانا جان کی روح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما. آمین. یا الہ العالمین ہم سب کو پکی توبہ کی توفیق عطا فرما. آمین. یا الہی ہمیں معلوم نہیں کہ پھر ہمیں یہ رات نصیب میں ہوگی یا نہیں، یا اللہ سب کو لمبی زندگی عطا فرما. آمین. یا اللہ سب کو صحت عطا فرما. آمین. اور اگر یہ ہمارا آخری موقع ہے تو سب کی بخشش فرما. آمین. یا الہ العالمین سب کے گناہوں کو معاف فرما. آمین. یا اللہ سب کی خطاؤں کو معاف فرما. آمین. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب بڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو. آمین. یا الہی جب زبانیں بہر آئیں پیاس سے، صاحبِ کوثر شہ جود و عطا کا ساتھ ہو. آمین. یا الہی گرمیِ معاشر سے جب بھڑکے بدن، دامنِ محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو. آمین. یا الہی جب چلیں تاریک راہ پل صراط، آفتابِ ہاشمی نور الہدا کا ساتھ ہو. آمین. یا الہی جب سرِ شمشیر پہ چلنا پڑے، رب سلم کہنے والے غمزدہ کا ساتھ ہو. یا الہی جب آئے گورے تیرہ کی سخت رات، ان کے پیارے منہ کی صبح جاں فضا کا ساتھ ہو. یا الہی جب آنکھیں بہیں حساب جرم سے، ان تبسم ریز ہونٹوں کی دعا کا ساتھ ہو. یا الہی جب سرے شمشیر پہ چلنا پڑے، رب سلم کہنے والے غمزدہ کا ساتھ ہو. آمین. یا رب وہ دعاؤں کو انداز اثر دے، جو ہستیے مومن کو انوار سے بھر دے. آمین. پھر گونج اٹھیں جس سے ملائک کے نشیمن، ان خاک نشینوں کو وہ سوزے جگر دے. دے شرم و حیا جس پہ ہر آن میں پہرا، ملت کے جوانوں کو وہ پاک نظر دے. دیا حضرت زہرا نے جو چادر کو تقدس، اس قوم کی بیٹی کو پھر اس کی قدر دے. گھر چھوڑ کے آئے ہیں جو حب نبی میں، ان تازہ شگوفوں کو طیبہ کا عبر دے. آصف کی الہی تیرے در پہ دعا ہے، دے موت شہادت کی طیبہ کا نگر دے. الہی بحق بنی فاطمہ، کہ برکول ایمان کنی خاتمہ، اگر دعوتم رد کنی ور قبول، منو دستو دامان آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم. خدایا بحق بنی فاطمہ، کہ بر قول ایماں کنی خاتمہ، اگر دعوتم رد کنی ور قبول، منو دست و دامان آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم. لی خمسۃ اطفی بہا حر الوباء الحاتمہ، المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا. اللہم انا نعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجاءۃ نقمتک وجمیع سخطک، یا قاضی الحاجات اقض حاجاتنا، یا شافی الامراض اشف مرضانا، یا شافی الامراض اشف مرضانا، یا شافی الامراض اشف امة محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا شافی الامراض اشف المسلمین، یا شافی الامراض اشف المسلمین، یا شافی الامراض اشف امة حبیبک صلی اللہ علیہ وسلم. یا الہ العالمین رمضان المبارک کی آمد آمد ہے، ہمیں صحت و عافیت کے ساتھ رمضان المبارک کا استقبال کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اس لاک ڈاؤن سے امت کو نجات عطا فرما. آمین. یا اللہ رمضان سے پہلے بہت جلد
یا اللہ اس بیماری اور لاک ڈاؤن سے ہمیں نجات عطا فرما. اللہم انا نعوذ بک من هذا الحصار وحظر التجول. اللہم انا نعوذ بک من هذا الحصار وحظر التجول. اللہم انا نعوذ بک من هذا الحصار وحظر التجول. اللهم ارفع عنا هذا الحصار وهزر التجول. اللهم ارفع عنا هذا الحصار بجاه النبي المختار صلى الله عليه وسلم. يا الہ العالمین، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل، ان حالات میں جتنے بھی ڈاکٹرز خدمات میں مصروف ہیں، یا اللہ انہیں اپنی حفاظت عطا فرما، اپنے فضل کا سہارا عطا فرما. پاک فوج کے جوان، پولیس کے نوجوان، جہاں کہیں بھی لوگوں کی خدمت میں مصروف ہیں، یا اللہ ان کی حفاظت فرما. میڈیا کے احباب، سوشل ورکرز، مختلف فلاحی تنظیموں کے کارکنان، تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تحریک صراط مستقیم اور دیگر تنظیمات اہل سنت کے کارکنان، جو خدمت دین میں جو اس وقت دکھی انسانوں، ناداروں، محتاجوں کے لیے غذا کی فراہمی اور ادویات کی فراہمی میں اپنا وقت، اپنا سرمایہ دے رہے ہیں، یا اللہ سب کی اس عمل کو اپنے دربار میں قبول فرما. یا اللہ ہمارے اس مرکز کو مزید عروج عطا فرما. یا اللہ تمام برانچز کو بھی عروج عطا فرما. یا اللہ جن شیوخ کے ذریعے ہم تک دین پہنچا، ان کے مراکد پر کروڑ رحمت نازل فرما، اور ان میں سے جو بقید حیات ہیں، یا اللہ ان کو صحت و عافیت کے ساتھ لمبی زندگی عطا فرما، اور ان کا سایہ تا دیر ہم پہ سلامت فرما. میاں محمد الیاس صاحب جو خدمت دین میں مصروف ہیں، یا اللہ ان کی خدمات کو بھی اپنے دربار میں قبول فرما. یا الہ العالمین، ہمارے یہاں آئی ٹی کے اندر جو کارکنان ہیں، یا اللہ خلوص للہیت کے ساتھ جتنے بھی احباب اس سلسلہ میں کوشش کرتے ہیں، یا اللہ سب کی صلاحیتوں میں برکتیں عطا فرما، ان کے والدین کے رزق میں برکتیں عطا فرما. پورے ملک میں اور ملک سے باہر سوشل میڈیا پر ہمارے جتنے بھی مختلف محاذوں پر کارکنان کام کر رہے ہیں، یا اللہ سب کو اپنے فضل کا سہارا عطا فرما. یا اللہ کلمہ حق کی سربلندی کے لیے ہمیں مزید قوت عطا فرما. رب تیرے دین کی خاطر ہم آواز بلند کرتے ہیں، اور دین دشمن قوتیں ہمارا گلا دباتی ہیں. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں قوت عطا فرما. یا اللہ ہمیں کامیابی عطا فرما. ہمیں پوری دنیا کے اندر کلمہ حق کی سربلندی کے لیے مزید کام کرنے کی توفیق عطا فرما. محمد عبد الباسط، محمد وسیم، محمد امجد علی صدیقی، یا اللہ محمد عمران، ان سب کی کاوشوں کو اپنے دربار میں قبول فرما. یا الہ العالمین، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل، سب کی دلی نیک تمنائیں پوری فرما. یا اللہ جو کچھ ہم نے مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، اور جو نہیں مانگ سکے اور ہمارے لیے مفید ہے وہ بھی عطا فرما. محمد خلیل صاحب کی دلی نیک تمنائیں پوری فرما. محمد حبیب اللہ صاحب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا اللہ محمد ذوالقرنین کے مامو جان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا الہ العالمین، ہمیں اگلے سال صحت و عافیت کے ساتھ اچھے حالات میں شب برات کے اجتماعات منعقد کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جن لوگوں کو آج جہنم سے بری کیا جا رہا ہے، ہمیں بھی اس لسٹ میں شامل فرما. یا اللہ ہمیں آل پاکستان سنی کانفرنس بطریقِ احسن منعقد کرنے کی توفیق عطا فرما. ختم بخاری شریف اور جلسہ دستار فضیلت کا جو بڑے لیول پہ ہم پروگرام کرنا چاہتے ہیں، اے اللہ اس کے لیے سازگار حالات ہمیں عطا فرما. یا الہ العالمین، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل، ہمیں حج و عمرہ کی سعادت عطا فرما. قیامت کے دن ہمیں لواء الحمد کے نیچے جگہ عطا فرما، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس ہاتھوں سے کوثر کا جام عطا فرما. ہماری مرکزی کمیٹی کے جتنے احباب ہیں، بالخصوص محمد سجاد جلالی صاحب نے
جو صراط مستقیم یونیورسٹی کے لحاظ سے خصوصی وقت دیا ہے اور ٹائم دے رہے ہیں، باقی سارے احباب ان کی کاوشوں کا اپنے دربار میں قبول فرما۔ یا الہ العالمین، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل ہمارے ملک کو استحکام عطا فرما، سلامتی عطا فرما، اس کے دشمنوں کو نیست و نابود فرما، مسلمانان ہند کو اپنا علیحدہ وطن عطا فرما، یا اللہ کشمیریوں کو اپنی آزادی عطا فرما، برما کے مسلمانوں کو، فلسطینیوں کو آزادی عطا فرما، یا اللہ مسلم دشمن قوتوں کو نیست و نابود فرما۔ یا الہ العالمین، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے ہمیں درود پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ نماز پنجگانہ میں سب کو حلاوت اور مٹھاس عطا فرما۔ یا الہ العالمین، محمد احمد کو اپنے فضل و کرم سے علم نافع عطا فرما، یا اللہ اس کو شیطان کے وسوسوں سے محفوظ فرما اور اس کو شرع صدر عطا فرما۔ یا الہ العالمین، رمضان المبارک میں ہم سب کو صحت و عافیت کے ساتھ راتوں کو تراویح پڑھنے، دن کو روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرما، اور لاک ڈاؤن کی یہ ساری پابندیاں ان کو دور فرما۔ یا الہ العالمین، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل جتنے بھی ہمارے ساتھ دعا مانگنے میں شریک ہیں یا اس کے بعد جو اس دعا کو سنیں گے، یا اللہ تو سب حاجتیں جانتا ہے، سب کی دلوں کی تمنائیں جانتا ہے، ساری دنیا کے مسلمانوں کی جو جو پریشانیاں ہیں یا رب تیرے علم میں ہیں، آج کی عظیم رات کا صدقہ یا اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ ہمارے اس ریسرچ سینٹر میں بالخصوص مفتی محمد عبد الکریم جلالی صاحب اور دیگر ہمارے مفتیان کرام جو بھی محنت کر رہے ہیں، سب کو اجر عظیم عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیبی ہی خیر خلقہ سیدنا مولانا محمد و علی و صحابی اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک لبیک۔